النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى وارث حاله ومظهر كماله سيدي ومرشدي ووسيلتي وحمايتي غوث الأعظم واسع اللطف وبحر الهمم وبارك وسلم. صدر اجلاس حضرت صاحب سجادہ دامت برکاتہ العالیہ محترم مولانا غوث پاشا صاحب اتم شرفی مدظ اللہ العلی، عزیز القدر حضرت مولانا سید احمد حسینی صاحب مدظ اللہ العلی، محترم مولانا عابد حسین قادری کاظمی صاحب مدظ اللہ العلی، وہ اسٹیج پر تشریف فرما جملہ علماء کرام، سادات عظام، مشائخ عزی احترام، بزرگوں، نوجوان دوستوں، عزیز ساتھیوں، پس پردہ تشریف فرما میری ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و احسان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اولیاء کی محبتوں کے ساتھ دنیا میں بھیجا، اور میرے دوستوں اس ملت سے ہمارا اللہ تعالیٰ نے تعلق جوڑا جس ملت میں اللہ کے ولیوں کا پیار پایا جاتا ہے، ولیوں کا احترام پایا جاتا ہے. عزیز دوستوں، حضرت مردان علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کے موقع پر حاضر ہیں، اور آج کی جلسے کا جو عنوان ہے، جیسا کہ مجھ سے پیش مقرر نے ارشاد فرمایا ہے کہ استمداد اولیاء کے عنوان پر آج کا جلسہ رکھا گیا ہے. عزیزان گرامی قدر، جلسے کا عنوان یہ ہے کہ اولیاء اللہ کی مدد ثابت ہے قرآن و حدیث سے، اور میرے دوستو اولیاء بنتے کب ہیں یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. ولیوں کو ولایت ملتی ہے تو کس کے در سے ملتی ہے؟ ولی کس کی بھیک لے کر اپنے آپ کو ولی بنایا کرتے ہیں؟ عزیزان گرامی قدر، علی کا ذکر ولی کے ذکر سے جدا نہیں ہوا کرتا. جب بھی کسی ولی کا ذکر ہوتا ہے، در حقیقت وہ مولا علی کا ذکر ہوتا ہے، کیونکہ جس ولی کے در پر جو کچھ نور نظر آتا ہے وہ کسی اور کا نور نہیں ہوتا، وہ مولا علی کا نور ہوتا ہے. عزیزان گرامی قدر، جس کسی ولی کا آستانہ جگمگا رہا ہے وہ کسی اور کی خیرات پر جگمگا نہیں رہا، مولا علی کی خیرات پر جگمگا رہا ہے. عزیز دوستو، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اولیاء اللہ کے ذکر کی مجلس سجی تھی، میں نے مولا علی کا ذکر چھیڑ دیا. ذکر تو ولیوں کا ہونا چاہیے، مولا علی کا ذکر کہاں سے آ گیا؟ یہ خیال، یہ تصور اپنے ذہن و دل میں نہ لائیے گا. چونکہ کوئی بھی خانقاہ ہو، کوئی بھی ولی ہو، چاہے وہ قطب ہو، چاہے وہ وطد ہو، چاہے وہ بدل ہو، چاہے وہ عالم ہو، چاہے وہ مجتہد ہو، چاہے وہ مجدد ہو، کوئی بھی اللہ والا اگر ہے وہ کچھ اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک کہ مولا علی کی خیرات اس کو نہ مل جائے. میرے دوستو، انسان کچھ نہیں، اس کی حیثیت کچھ نہیں، اس کی پہچان کچھ نہیں. اللہ رب العزت نے انسان کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا خلق الانسان ضعیفا، انسان انتہائی کمزور، اور اللہ رب العزت نے انسان کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ انسان کو عجول بنایا گیا، کمزور بنایا گیا، انسان کے اندر کوئی صلاحیت نہیں، انسان انتہائی کمزور مخلوق کا نام ہے. مگر اسی انسان کو جب علی کی نسبت مل جاتی ہے تو ٹھوکروں سے مردوں کو زندہ کر دیا کرتا ہے. انسان کچھ نہیں ہوتا، مگر جب علی کا نام رکھتا ہے تو انسان بہت کچھ بن جایا کرتا ہے. میرے دوست، میرے دوستوں، خانقاہ ہیں، اب آپ اور ہم درگاہ میں بیٹھے ہیں، کہاں بیٹھے ہیں ذرا زور سے بولیے، چونکہ بہت سے لوگ درگاہ کا نام سن کر بھاگ جایا کرتے ہیں. درگاہ میں جو لوگ آتے ہیں وہ بڑے پکے ہوتے ہیں، ورنہ کچے پکے لوگ درگاہ کی حدود میں داخل نہیں ہو سکتے. اور میرے دوستو، درگاہ والا، اس کو اگر آپ سیدھے الفاظ میں بولے، درگاہ والا کا مطلب یہ ہے کہ علی والا، درگاہ والا کا مطلب یہ ہے کہ حیدر والا، درگاہ والا کا مطلب یہ ہے کہ اہل بیت والا. میرے دوستو، درگاہوں میں کسی اور کی بھیک نہیں ملا کرتی، علی کے مرتضیٰ کی بھیک ملا کرتی ہے. میرے دوستو، ہاتھ کبھی بندہ نواز کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی بابا شرف الدین کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی حضرت یوسفین کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی حضرت عبداللطیف لاؤبالی کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی حضرت مردان علی شاہ صاحب کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی صابر بیا کلیری کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی محبوب الہی کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی داتا گجبخش علی حجویری کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی غریب نواز کے ہوتے ہیں، ہاتھ کبھی غوث اعظم دستگیر کے ہوتے ہیں، مگر خیرات ہوتی ہے تو علی کے در پہ ہوتی ہے. میرے دوستو، علی عزیزان گرامی قدر، وہ جانتے تھے کہ ہاتھ ان کا ہوتا ہے،
خیرات مولا علی کی ہوتی ہے تو جہاں کی خیرات کھائیں تیرا کھائیں. اعلی حضرت نے کہا تھا تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے. یہ عجیب لوگ ہیں عزیزان گرامی قدر, ایسا نہیں ہو سکتا. تو مولا علی کا ذکر یہ موضوع سے باہر نہیں میرے دوستو. جب بھی ولی کا ذکر ہوگا علی کے فیض ہی کے تحت ہوگا. علی کے ذکر سے کوئی بھی ولی جدا نہیں, چونکہ ولی ولی نہیں ہوتا جب تک کہ علی کا سر پر ہاتھ نہ ہو. اس کو سمجھنا ہے تو حضور غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری لگائیے. کسی پوچھنے والے نے حضور غریب نواز قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز سے پوچھا تھا, اے خواجہ غریب نواز, اے ہند الولی, آپ بھی ولی ہیں, مولا علی بھی ولی ہیں, آپ کی ولایت پورے ہندوستان پر آیا ہے اور مولا علی کی ولایت یہ حدیثوں سے ثابت ہے. آقا کائنات نے ارشاد فرمایا تھا علی ولی کل مؤمن. حضور نے ارشاد فرمایا کہ علی تمام مومنوں کا نگہبان ہے. علی کی نگہبانی کا کوئی مومن انکار نہیں کر سکتا. اگر کوئی علی کو ولی نہیں مانتا پھر وہ مومن نہیں ہو سکتا. حضور نے ارشاد فرمایا علی ولی کل مؤمن, علی ہر مومن کا ولی ہے. پوچھنے والے نے پوچھا, اے غریب نواز, اے تائے رسول, اے نائب رسول فی الہند, اے خواجہ آپ ہمیں سمجھائیے, آپ بھی ولی ہیں مولا علی بھی ولی ہیں, دونوں میں فرق کیا ہے؟ حضرت خواجہ غریب نواز قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز نے فرمایا, تم نے بڑا دلچسپ سوال کر لیا ہے, تم ایک تنہا نہیں آئے, تمہارے ساتھ ایک اور بندہ بھی نظر آ رہا ہے, بتلاؤ تم دونوں ہو کون؟ تو پہلے جس نے سوال کیا اس نے کہا میں زمین کا مالک ہوں. اس کے بعد مولا علی حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا تم کون ہو؟ اس نے کہا میں اس کی زمین پر ہل چلاتا ہوں, یہ میرا مالک ہے, زمین اس کی ہوتی ہے, کام میرا ہوتا ہے, زمین اس کی زمین پر میں کام کرنے والا ہوں. حضرت خواجہ غریب نواز قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز نے فرمایا بس تمہیں جواب مل گیا, جواب اتنا ہی ہے کہ ولایت کی زمین کسی اور کی نہیں ہے, وہ مولا علی کی زمین ہے. جتنے اس پر حل چلانے والے ہیں وہ سارے کے سارے اولیاء اللہ ہیں. اولیاء اللہ کی زمین نہیں ہوتی, جہاں بھی ولایت کے پھول جگمگاتے ہیں علی کے فیض سے جگمگاتے ہیں, جہاں بھی ولایت کے چراغ جلتے ہیں علی کے نور سے جلا کرتے ہیں, جس کسی کو ولایت کی خراب ملتی ہے علی کے در سے ملا کرتی ہے. تو عزیزان گرامی قدر, آپ اس موضوع کو جدا نہ سمجھیں. خانقاہوں میں اگر آپ کشتی خانقاہوں میں جائیں ساری چیزیں بعد میں ہوتی ہیں. سب سے پہلے وہ پڑھا جاتا ہے من کنت مولاہ فہذا علی مولا. چشتی حضرات جان گئے ہوں گے خاص کلام ہے. حضرت امیر خسرو قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز نے لکھا. کیوں پڑھا جاتا ہے میرے دوستو؟ جہاں سے خیرات ملتی ہے انسان کو اسی کے گانے گانا چاہیے. میرے دوستو جب خیرات علی کے در سے ملے کسی اور کی باتیں انسان کی زبان پر جشتی میں نہیں. اور درگاہ والے, اب لوگ کہتے ہیں یہ درگاہ والوں کا ہے, مدرسے والوں کو تو علی سے کچھ نہیں ملتا. میرے دوستو اگر آج سے ایک دو سال پہلے جا کر دیکھیں سارے مدرسے والے بھی بولتے تھے کہ ہمیں بھی جو کچھ ملا ہے علی سے. آج کل چند لوگ کہہ رہے ہیں ہمیں کچھ نہیں ملا, مگر حضور ارشاد فرماتے ہیں انا مدینۃ العلم وعلی بابها. سرکار فرماتے علم کا شہر میں ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. مطلب کیا؟ اگر کوئی علی کو چھوڑ کر علم کی بات کرتا ہے وہ علم کی بات نہیں کرتا, وہ چوری کی بات کرتا ہے. عزیز دوستو دروازے کو چھوڑ کر جانے والا عالم نہیں ہوا کرتا, چور ہوا کرتا ہے. میرے دوستو ان کو مسندوں پر بٹھانا نہیں چاہیے, مسندوں سے اتار کر پھینک دینا چاہیے. مسندوں پر بیٹھنے کے لائق دنیا میں صرف وہی عالم ہے جو علی کی خیرات لے کر اقرار کر لیا کرتا ہے. انکار کرنے والا علی کی خیرات کا یا تو وہ عالم ہے ہی نہیں, یا تو اس کا علم سے کوئی پالا ہی نہیں پڑا. میرے دوستو مولا کائنات علی مرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجل کریم کو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے علم کے شہر کا دروازہ قرار دیا. مطلب کیا؟ کہ لوگو علی کو صرف خانقاہ والے چاہیں تو تم یہ نہ کہنا کہ خانقاہ والوں کو ان کی خیرات ملی ہے. نادانو علم والو یاد رکھو, علم ملتا ہے کسی کے باپ کے گھر سے نہیں ملتا, حسین کے بابا کے گھر سے ملا کرتا ہے. علم کی بات کرنے والو علم ملتا ہے تو حسین کے بابا کے در سے ملتا ہے. علی کو چھوڑ کر شارٹ کٹ آج تک کوئی بنا نہیں. شارٹ کٹ مرنے والوں کا آپ نے حال دیکھا. میرے دوستو شارٹ کٹ مارنے والے کبھی منزل پر نہیں پہنچتے. میرے دوستو جتنے ڈائریکٹ کرنے والے ہیں پہلے کچھ ڈائریکٹ نکلے, رسول اللہ کو چھوڑ کر اللہ تک پہنچنے کی باتیں کرتے تھے. آج کل بھی کچھ ڈائریکٹ والے نکلے ہیں علی کو چھوڑ کر نبی تک پہنچنے کی بات کرتے ہیں. میرے دوستو جس طرح رسول اللہ کو چھوڑ کر کوئی خدا تک نہیں پہنچ سکتا, اسی طرح علی مرتضیٰ کو چھوڑ کر کوئی مصطفیٰ تک نہیں پہنچ سکتا. میرے دوستو خدا تک پہنچنے کے لیے مصطفیٰ تک پہنچنا ضروری ہے, اور مصطفیٰ تک پہنچنے کے لیے مرتضیٰ تک پہنچنا ضروری ہے. میرے دوستو یہ راستے ہیں,
اس کا تعین ہم نے نہیں کیا. یہ راستے 1400 سال سے چلے آ رہے ہیں. نہیں, ہم علی تک نہیں پہنچنا چاہتے. مت پہنچیے. علی مرتضیٰ کو تمہارے پہنچنے کی بھی ضرورت نہیں. جس کے دامن میں غوث اعظم جیسے بیٹے ہوں, ہم جیسے نکموں کی انہیں کیا حاجت رہ جاتی ہے. جس کے بیٹے غریب نواز ہو, جس کے بیٹے بندہ نواز ہو, جس کے بیٹے محبوب الہی ہو, چند نکم میں اگر ان کا دامن چھوڑ دے تو ان کو کیا فرق پڑنے والا ہے. میرے دوستو, علی کو چھوڑنے والے اپنا مولا علی کا کوئی نقصان نہیں کرتے, خود اپنا نقصان کر لیا کرتے ہیں. تو میرے دوستو, استمداد اولیاء کے جلسے میں آپ حاضر ہیں. چند گزارشات مولا علی کے حوالے سے آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں. کیوں, سوال ذہن سے مٹا دیجئے گا, موضوع سے آپ باہر جا رہے ہیں. میرے دوستو, ولایت کا موضوع علی سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا. جہاں ولایت ہوتی ہے وہاں علی کے مرتضیٰ ہوتے ہیں, جہاں فیض ہوتا ہے وہاں علی ہوتے ہیں, جہاں فیضان ہوتا ہے وہاں علی کے مرتضیٰ ہوتے ہیں. جہاں علم کی بات ہو, کوئی اور علم نہیں بانٹا کرتا. مصطفیٰ کے علم کے تنہا قاسم کا نام علی کے مرتضیٰ ہے. میرے دوستو, ان باتوں کو ذہن نشین کر لینے کے بعد اب چلتے ہیں تھوڑا سا مختصر سا ذکر مولا علی کا کی خدمت میں رکھنے کے بعد میں اپنی بات کو سمیٹ لوں گا. عزیزان گرامی قدر, مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم, یہ قوم ہے, ان کی عظمت کیا ہے. میرے دوستو, میں کیا کیا بولوں ان کی شان, ان کے مرتبے. عزیز دوستو, اور ان کا جو نام ہے وہ نام بھی ایک لیول کا نام ہے. جس جیسا نام ہے اس کا نام اسی لیول کے ساتھ رکھنا ضروری ہے. نیچے کے ناموں کو لے جا کر اوپر ملا دینا, یہ انتہائی حد درجہ بے ادبی ہے. جس نام کو اللہ کے حبیب نے جس کے ساتھ لیا, اس نام کو ہمیشہ اس کے ساتھ رکھ کر دیکھنا چاہیے. آج کل کچھ نام اٹھا کر, نام کوئی بھی ہو, علی کے برابر کوئی ہر نام آیا نہیں کرتا. علی کے ساتھ جو مصطفیٰ نے نام لیا وہ تین نام تھے. پہلا نام ابو بکر کا, دوسرا نام عمر کا, تیسرا نام عثمان کا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار نام لیا علی مرتضیٰ کے ساتھ کسی کا, تو اپنے تین یاروں کا لیا ہے. میرے دوستو, وہ نام لیجئے, اس سے کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا. مگر اس کے بعد کے نام اٹھا کر آپ علی مرتضیٰ کے ساتھ جوڑیں گے, یہ آپ علی مرتضیٰ کی بے ادبی کر رہے ہیں, سراسر بے ادبی کر رہے ہیں. علی مرتضیٰ کون؟ عزیز دوستو, کون ہے دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کعبہ جانا پڑے گا. آج کل لوگ کہتے ہیں کعبے میں کیا تھا, کعبہ ہمیشہ اللہ کا گھر رہا. کعبے میں کیا ہے, اللہ پاک سے پوچھو کعبہ کیا ہے. اللہ پاک ارشاد فرماتا, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدى للعالمین. اللہ پاک نے کعبے کی تین شانیں بیان کی. اللہ فرماتا ہے, پہلی مرتبہ اللہ کے کسی گھر میں اللہ کا نام گونجا, لوگوں کو کوئی اور گھر نہیں تھا, وہ گھر کعبہ تھا. اس کے بعد ارشاد فرمایا, جس کی ساری فضاؤں میں برکتیں ہیں, لوگوں کو کوئی گھر اور نہیں ہے, وہ کعبہ ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا, جو سارے عالموں کے لیے ہدایت کا مرکز ہے, لوگوں کو کوئی اور گھر نہیں ہے, وہ گھر کعبہ ہے. اور میرے دوستو, مولا علی شیر خدا کو اللہ نے بھیجنا بھی چاہا, کسی دواخانے میں نہیں پیدا فرمایا, اپنے گھر میں پیدا فرمایا. غلاموں نے سند عطا فرمائی ہے. عزیز دوستو, الغرض تو جو بنیادی بات آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے, مولا علی پیدا ہوتے ہیں تو کعبے میں پیدا ہوتے ہیں, یہ مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم کی عظمت ہے. اور میرے دوستو, ان عظمتوں کے اقرار ہی میں سب کچھ رکھا ہے. عزیز دوستو, مزاج تنقید کا یا اہل سنت و جماعت کا طریقہ نہیں. اہل سنت و جماعت علی کا ادب کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں, ان کی عظمتوں کا اعتراف کرتے ہیں, ان کی شانیں سن کر چہرہ خراب نہیں کر لیتے, چہرہ بگاڑ نہیں لیتے. علی کا نام سن کر چہرہ ان کا کھل اٹھتا ہے. میرے دوستو, یہ کیسا سلسلہ ہے کہ مولا علی کا نام کسی کو گوارا نہیں ہوتا. میرے دوستو, علی کے مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم کی ولادت کعبے کے اندر ہوئی. پیدا ہوئے کعبے میں, کعبہ نہیں دیکھا. پیدا ہونے کے بعد آنکھیں بند ہے, پورا خاندان جمع ہو گیا. بچہ بہت خوبصورت تو ہے مگر آنکھیں اس کی کام نہیں کرتی. مولا کائنات نے آنکھیں نہیں کھولیں. لمحات گزرتے رہے, وقت گزرتا رہا, یہاں تک کہ کعبے کی فضاؤں میں رسول اللہ کی جلوگری ہوئی. آقا کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی. آقا نے ارشاد فرمایا, علی کو مجھے دے دو. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی گود میں مولا علی شیر خدا کو دیا گیا. علی نے آنکھیں کھولیں تو سب سے پہلے جو چہرہ دیکھا وہ محمد رسول اللہ کا چہرہ دیکھا. عزیز دوستو, لوگ کہتے ہیں مولا علی کو پتا تھا کہ یہ رسول اللہ ہے. عزیزان گرامی قدر, میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ مولا علی جانتے ہیں کہ نہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان کے گھر میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں نا, وہ بھی شعور کے ساتھ پیدا ہو جایا کرتے ہیں. دنیا جانتی ہے غوث اعظم دستگیر کو بغداد کی سرزمین پر پیدا ہوئے. بڑے پیر غوث اعظم دستگیر نے اس وقت تک کچھ کھانا پسند نہیں فرمایا جب تک کہ روزے کا وقت چلتا رہا. جو افطار کا وقت ہوتا,
مولا علی شیر خدا دودھ نوش فرماتے، جو اس سحری کا وقت ہو جاتا غوث اعظم دستگیر دودھ نہیں پیتے۔ میرے دوستو کیوں؟ غوث اعظم بتلانا چاہتے تھے کہ لوگو، میں کسی اور کے گھر کا بچہ بن کر نہیں پیدا ہوا، علی یا مرتضیٰ کے گھر کا بچہ بن کر پیدا ہوا ہوں۔ میرے بابا بھی شعور کے ساتھ دنیا میں آئے تھے، میں بھی شعور کے ساتھ دنیا میں آیا ہوں۔ میں نے دنیا میں آنے کے بعد روزہ رکھا، اور میرے دادا نے دنیا میں آنے کے بعد مصطفیٰ کا چہرہ دیکھا۔ عزیزان گرامی قدر، حضرت غوث اعظم دستگیر بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم شعور کے بغیر نہیں آئے، شعور لے کر آئے ہیں۔ عزیز دوستو، مولا کائنات علی مرتضیٰ پیدا ہوئے کعبے میں، دھوم مچی پوری کائنات میں۔ حضرت خواجہ غریب نواز سے پوچھی عالم کیا تھا، حضور غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں، علی جس رات پیدا ہوئے صرف کعبہ نہیں جگمگا رہا تھا، پوری کائنات جگمگا رہی تھی۔ میرے دوستو، جن کے پردے اٹھے ان سے پوچھو کہ علی کے مرتضیٰ کی ولادت کا سما کیا تھا، 13 رجب کی خوشیاں کیا تھیں۔ میرے دوستو، ان سے پوچھو۔ لوگ کہتے ہیں مولا علی پیدائش کے بعد رسول اللہ کے ساتھ رہے، یہاں پر بھی غلطی ہو رہی ہے۔ مولا کائنات علی کے مرتضیٰ شیر خدا پیدائش کے بعد رسول اللہ کے ساتھ نہیں ہے۔ میرے دوستو، صحابی بہت سے صحابہ ہیں، اور ہم جیسے گناہگاروں سے صحابہ بہت زیادہ افضل و اعلیٰ ہیں، مگر میرے دوستو، کوئی صحابی بنے جب ان کی عمر 25 سال تھی، کوئی صحابی بنے جب ان کی عمر 30 سال تھی، کوئی صحابی بنے جب ان کی عمر 35 سال تھی، کوئی صحابی بنا جب ان کی عمر 40 سال کی تھی، کوئی صحابی بنا جب ان کی عمر 50 سال کی تھی، کوئی 55 سال کی عمر میں صحابی بنے، کوئی 60 سال کی عمر میں صحابی بنے، کوئی 65 سال کی عمر میں صحابی بنے۔ آئیے علی مرتضیٰ کی طرف، اس ذات کی طرف جن کو دنیا حیدر کرار کہتی ہے، اسی ذات کی طرف مخاطب ہو کر سرکار اپنے صحابہ کی مجلس میں ارشاد فرماتے ہیں، انا وعلیک من نور واحد۔ ارشاد فرماتے ہیں، لوگو سارے صحابہ بعد میں بنے، اور علی کا معاملہ یہ ہے، علی مجھ سے جدا نہیں، جب سے میں بنا ہوں تب سے علی کے مرتضیٰ بنے ہیں۔ ارشاد فرماتے ہیں، آدم کی پشت میں میں اور علی ساتھ ہیں، حوا کی کوکھ میں میں اور علی ساتھ ہیں، نوح کی کشتی میں میں اور علی ساتھ ہیں، ابراہیم کی آگ میں میں اور علی ساتھ ہیں، اسماعیل کے ذبح کے موقع پر میں اور علی ساتھ ہیں۔ نسلیں بدلتی رہی، رحم بدلتے رہے، یہاں تک کہ یہ دونوں کا سفر چلتا رہا، یہ نور منتقل ہوا حضرت عبد المطلب کی جبین مبارک میں۔ پھر اللہ رب العزت نے اس نور کو حکم فرمایا کہ اے نور، اب دو حصوں میں تجھے بٹنا ہوگا، ایک نور عبداللہ کو ملا، دوسرا نور ابو طالب کو ملا۔ جو نور عبداللہ کو ملا وہ نبیوں کا سردار ہوا، جو ابو طالب کو ملا وہ ولیوں کا سردار ہوا۔ یا رسول اللہ، یا علی، یا علی، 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 میرے دوست، حوالے آج کل لوگ کہنے لگ گئے ہیں، پچھلے زمانوں میں یہ اہل سنت کا طریقہ نہیں تھا، اولیاء اللہ کی باتیں سنتے گردن چکا لیا کرتے تھے، آج کل لوگ وہ اہل حدیث کے منحج پر چل پڑے ہیں۔ میں نام نہیں لیتا ان کا اہل حدیث کا، مگر آپ کیوں لے رہا ہوں، اس واسطے کہ مردان علی شاہ صاحب کے سائے میں بیٹھا ہوا ہوں۔ میرے دوستو، اس واسطے کلی کلی بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، ورنہ ضرورت نہیں ہے ان کے نام لینے کی۔ میرے دوستو، یہ مزاج، یہ کہاں ہے، وہ کہاں ہے، وہ بخاری میں دکھلاؤ، وہ مسلم میں دکھلاؤ، یہ ہمارا طریقہ نہیں۔ ہم تو اولیاء اللہ کی باتیں ان عقیدتوں کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ دنیا گواہ ہے۔ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے ملفوظات کو سلسلہ چشت کے حضرات حضرت خواجہ حسن ثانی نظامی علیہ الرحمہ سے میری ملاقات ہوئی، سلسلہ چشت کے بہت بڑے بزرگ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی سے ان کا تعلق، انہوں نے حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کی ملفوظات پر اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا وقت لگایا، فوائد الفوات کو بہت خوبصورت گیٹ اپ کے ساتھ انہوں نے چھاپا۔ وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا معمول یہ ہے کہ میں روزانہ قرآن مجید پڑھتا ہوں، قرآن مجید کے بعد روزانہ 2 صفحے فوائد الفوات سے پڑھا کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں، جب بھی محبوب الہی کے ارشادات پڑھتا ہوں، دل کی دنیا کو نئی زندگی مل جایا کرتی ہے۔ میرے دوستو، یہ ہمارے اولیاء اللہ کا منہج تھا کہ وہ حوالے نہیں پوچھا کرتے تھے، مگر چونکہ حوالوں کا دور ہے، یہ بات کہاں سے میں نے سنی، آپ جو بولے ہم مان لیں، میں زبردستی نہیں کر رہا۔ مگر میرے دوستو، جو حضرات جامع نظامیہ سے وابستہ ہیں، وہ جتنے حضرات جامعہ سے وابستہ ہیں، ہمارا جامعہ جامع نظامیہ، وہ سارے کے سارے حضرت محدث دکن عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بھی واقف بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، اور سارا نظامیہ ان کو اپنا مرکز عقیدت تسلیم کرتا ہے۔ پچھلے سال جب حضرت کا عرس ہوا حضرت محدث دکن رحمۃ اللہ علیہ کا، تو مجھ گناہ گار کو بھی خطاب کا موقع ملا۔ اس روایت کو
دیگر محدثین کے علاوہ محدث دکن عبداللہ شاہ صاحب نقشبندی رحمتہ اللہ علیہ نے بھی اپنے شہادت نامے میں نقل فرمایا ہے، حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگو سارے کے سارے صحابی بنے، بعد میں بنے۔ علی کا معاملہ یہ ہے کہ جب سے مصطفیٰ کا نور جگمگا رہا ہے، علی شیر خدا کا نور جگمگا رہا ہے۔ میرے دوستو، اسی لیے حضرت امیر خسرو نے کہا تھا، ایک ہی صورتیا کی دو دو مورتیاں، ایک محمد ایک علی۔ لوگ کہتے ہیں ایک صورت کی دو مورتیں کیسے ہو سکتی ہیں؟ امیر خسرو کہتے ہیں تمہیں نہیں پتا، اگر نہیں جانتے ہو تو آؤ اولیاء اللہ کی بارگاہوں میں بیٹھو، تمہیں پتا چلے گا، نام دو ہے جلوہ ایک ہی ہے۔ میرے دوستو، نام دو ہے کرم ایک ہی ہے، نام دو ہے عطا ایک ہی ہے۔ علی تک پہنچنے والا علی تک نہیں پہنچا کرتا، مصطفیٰ تک پہنچ جایا کرتا ہے۔ میرے دوستو، علی کا دروازہ کھٹکھٹانے والا وہ مصطفیٰ کا محبوب بن جایا کرتا ہے۔ جس کے سر پر علی اپنا ہاتھ رکھ دے، دنیا کہتی ہے علی کا ہاتھ ہے، مصطفیٰ کہتے ہیں میرا ہاتھ رکھا ہے۔ میرے دوستو، یہ جدا نہیں ہے، یہ جدائیاں ڈالی گئی، نفرتیں پیدا کی گئیں، دوریاں بنائی گئیں۔ یہ دوریاں ہماری نہیں، ہم تو کہتے ہیں ایک ہی صورت کی دو دو مورتیاں۔ میرے دوستو، یہ دو مورتیاں جدا نہیں ہیں۔ میرے دوستو، جس کو علی مل جاتے ہیں اس کو نبی مل جایا کرتے ہیں، اور جس کو علی نہیں ملتے صبح قیامت تک اسے مصطفیٰ بھی نہیں مل سکتے۔ میرے دوستو، علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ کریم کی یہ شانیں ہیں، وہ ایک نور سے بنائے گئے، پیدا ہوئے، بچپنے کا عالم کیا۔ میرے دوستو، میں پوری زندگی آپ کی خدمت میں نہیں رکھ سکتا، چند جھلکیاں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ میرے دوستو، آپ جب اس مجلس سے اٹھیں تو اس بات کو ذہن نشین کر کے اٹھیں کہ ہمارے پاس جو ایمان ہے، ہمارے پاس جو اسلام ہے، ہمارے پاس جو قرآن ہے، ہمارے پاس جو دین ہے، ہمارے پاس جو نمازیں ہیں، ہمارے پاس جو روزوں کا سسٹم ہے، ہمارے پاس یہ دین کا جو مکمل نظام پایا جاتا ہے، یہ کسی اور نے عطا نہیں فرمایا، علی کے مرتضیٰ کے بچوں نے عطا فرمایا ہے۔ میرے دوستو، اس مجلس سے اٹھنے سے قبل اس بات کو آپ کو ذہن نشین کر لینا ہوگا کہ علی جیسا گھرانہ اس کائنات میں کسی کا نہیں ہوا۔ لوگ کہتے ہیں آپ دیگر کو کم کرتے ہیں، علی کو بڑھا دیتے ہیں۔ میرے دوستو، بڑھانے کی بات نہیں، علی کے بچوں کی شان کیا، علی کے شہزادے، دنیا کہتی ہے علی کے بچے، قرآن کیا کہتا ہے؟ چلتے ہیں قرآن کی طرف، قرآن مجید سے پوچھتے ہیں علی کے شہزادوں کو قرآن کیسے دیکھتا ہے، علی کے مرتضیٰ کو قرآن۔ آج کل لوگ کہنے لگے ہیں علی کو مقصود کائنات نہ کہو، سیدہ فاطمہ کو مقصود کائنات نہ کہو، حسنین کریمین کو مقصود کائنات نہ کہو، پھر کس کو کہے بھائی؟ کس کو رسول اللہ نے اپنی کملی میں سلایا؟ کس کو رسول اللہ نے اپنے سینے سے لگایا؟ کس کے منہ میں رسول اللہ نے اپنی زبان مبارک دی؟ کس کو رسول اللہ نے اپنا لعاب دہن چسایا؟ کس پر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی چادر ڈالی؟ کس کے بارے میں رسول اللہ نے کہا کہ اے علی، میں تجھ سے ہوں، تو مجھ سے ہے؟ میرے دوستو، یہ کون ہے، یہ کون ہے جس سے رسول اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ علی مقصود نہیں، ان سے نہ پوچھئے، چلتے ہیں قرآن سے پوچھتے ہیں۔ میرے دوستو، وہ پیٹ جن میں زکات بھری ہونا حقیقت ان پیٹوں سے نہیں نکلا کرتی۔ میرے دوستو، جو زکات پر بلتے ہیں، چھوٹے چھوٹے یتیم بچوں کی صورتیں دکھا کر چندے کر کے کھا جانے والے ہم کیا بتائیں گے؟ میرے دوستو، جن کی زندگیاں چندے کھاتے گزری وہ آپ کو کیا بتائیں گے؟ عزیز دوستو، علی کون پوچھنا ہے تو قرآن سے پوچھو، قرآن کیا کہتا ہے؟ میرے دوستو، پورا واقعہ نہیں سناتا، محبوب نگر کے لوگ بڑے عقل مند ہیں اور ان کو اشارے کافی ہو جایا کرتے ہیں۔ میرے دوستو، تفصیل میں نہیں لے جاتا، آئے تھے چند عیسائی، کرسچنس کون آئے تھے؟ کرسچنس کون آئے تھے؟ ذرا زور سے بولیے، معلوم ہے نا کرسچنس آپ کو؟ پورے دنیا میں پہلے ہوئے کرسچنس عیسائی آئے، کس کی خدمت میں آئے؟ حضور کی خدمت میں آ کر ان لوگوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے، چونکہ حضور ایسا کبھی نہیں ہوا کہ حضور لاجواب ہوئے۔ میرے دوستو، جو ذاتیں کبھی دنیا میں لاجواب نہیں ہوئیں، ایک ذات مصطفیٰ کی تھی، دوسری ذات علی مرتضیٰ کی تھی۔ میرے دوستو، کبھی دنیا میں کبھی یہ لوگ لاجواب نہیں ہوئے، چونکہ زبان ان کی ہوتی تھی، فرمان پروردگار کا ہوا کرتا تھا۔ میرے دوستو، یہ ذاتیں کبھی لاجواب نہیں ہوئی۔ علی مرتضیٰ شیر خدا، ان کی علمیت کا عالم کیا؟ سرکار حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے منبر پر کھڑے ہو کر صرف دو ذاتوں کو دیکھا جنہوں نے کہا تھا سلونی عما شئتم، جنہوں نے کہا کہ لوگوں مجھ سے پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو، میں علی ہوں، میں نبی ہوں۔ ایک نبی نے کہا، دوسرے علی نے کہا۔ میرے دوستو، علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم کے علم کی چولانیوں کا عالم کیا تھا؟ زندگی میں کبھی لاجواب نہیں ہوئے۔ بطور مثال وہ واقعہ بہت مشہور معروف ہے، ایک منافق تھا،
وہ چاہتا تھا کہ مولا علی شیر خدا کی نماز میں تاخیر ہو جائے. علی شیر خدا کبھی نماز چھوڑا نہیں کرتے تھے. میرے دوستوں کیسے چھوڑ سکتے ہیں جن کو رسول اللہ نے اپنی گود میں پالا ہو, نماز سے کیسے غافل ہو سکتے ہیں؟ علی کے مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم کے بارے میں حضور ارشاد فرماتے ہیں, 7 سال تک مسلسل اللہ نے مجھ پر اور علی پر درود بھیجا. بہت سے لوگ بیٹھے تھے, لوگوں نے کہا یا رسول اللہ صرف علی پر اور آپ پر کیوں؟ ارشاد فرمایا اس واسطے کہ میرے اور علی کے علاوہ اس وقت دنیا میں کوئی مسلمان نہیں تھا, مسلمان میں علی تھا, اگر ہم پر نہ تو کسی اور پر فرشتے کیوں درود بھیجیں گے؟ 7 سال حضور ارشاد فرماتے ہیں میں ہوتا تھا, درود ہوتا تھا, علی ہوتے تھے, رحمتوں کی برسات ہوتی تھی, میرے اور علی کے علاوہ کوئی اور نہیں ہوتا تھا. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کیا ہیں میرے دوستو؟ وہ تو ہے ہی. قرآن دیکھیے, قرآن کیا کہتا ہے؟ عیسائیوں نے کہا, وہ بندے کی مثال عرض کر رہا تھا, ایک بندہ آیا منافق تھا, نماز چھٹ جائے مولا علی کی یا تاخیر ہو جائے مولا علی کی نماز میں, اس ارادے کے ساتھ آیا. آ کر اس نے کہا اے علی آپ سے ایک سوال کرنا ہے. مولا علی کبھی لاجواب ہوتے نہیں تھے. ارشاد فرمایا پوچھو. اس نے کہا سوال یہ ہے کہ کون سے جانور بچے دیتے ہیں اور کون سے جانور انڈے دیتے ہیں؟ مولا کائنات نے یہ نہیں فرمایا, یہ علم نہ قرآن کا ہے نہ حدیث کا ہے نہ یہ میرا سبجیکٹ ہے. مفتی صاحب کے پاس جا کر ریسلنگ کی باتیں اگر کوئی پوچھے مفتی صاحب کیا بولیں گے؟ میرے دوستوں کوئی جواب نہیں دے سکتے. میرے دوستوں گاڑی کیسے چلائی جائے, گیئر کب بدلا جائے, اگر جا کر علامہ محترم سے اگر کوئی پوچھے ان کی بے ادبی ہے, چونکہ ان کو نہیں جانتے کہ وہ کیا ہے. مگر علی کے مرتضیٰ کے پاس پہنچنے والے کو علی کبھی یہ نہیں کہتے تھے کہ میں نہیں جانتا. ارشاد فرمایا تم نے پوچھا ہے؟ کہنے لگا ہاں. ارشاد فرمایا بس آسان سا کوئسچن یاد آنسر یاد رکھو, جن جانوروں کے کان اندر ہیں وہ انڈے دیتے ہیں, جن جانوروں کے کان باہر ہیں وہ بچے دیتے ہیں. حضرت علی شیر خدا نے اتنی آسانی سے اس مسئلے کو حل فرمایا. کیوں؟ تاکہ نماز چھوٹنے نہ پائے. اس نے کہا کون کون سے؟ مولا علی نے ارشاد فرمایا تم جا کر تم ریسرچ کرو کہ کون سے جانوروں کے کان باہر ہیں. یہ کام میرا نہیں, یہ کام تمہارا ہے. ہاتھی کے کان باہر ہیں کہ اندر تم دیکھو, بکری کے کان باہر ہیں کہ اندر تم دیکھو, گائے کے کان کہاں ہیں یہ تم تلاش کرو, مرغی کے کانوں کا عالم کیا ہے یہ تم جانو. میں نہیں جانتا, اصول میں نے دے دیا ہے. میرے دوستو دنیا نے ریسرچ کی, دنیا اس بات کے کہنے پر مجبور ہو گئی کہ جو علی نے فرمایا تھا سچ فرمایا تھا. عزیزان گرامی قدر, مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی جل کریم کا علم یہ الگ موضوع ہے. بس اتنا عرض کروں, رسول اللہ کی خدمت میں عیسائی آئے, آ کر ان لوگوں نے پوچھا آپ کیا کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام یہ اللہ کے رسول ہیں اور کلمۃ اللہ ہے, روح اللہ ہے, ابن مریم ہے, مریم کے صاحبزادے ہیں. اس نے کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے. ان لوگوں نے کہا بہت اچھی بات, اس کے علاوہ اور کیا ہے؟ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بس یہی ہے. ان لوگوں نے کہا اچھا مجھے یہ بتلائیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بابا کون؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے. ان لوگوں نے کہا ایسا کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ بغیر باپ کے کوئی پیدا ہو جائے؟ اللہ رب العزت کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم. آدم علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے پاس وہی ہے جو آدم علیہ السلام کی مثال ہے. آدم علیہ السلام کو جب اللہ بغیر ماں باپ کے پیدا کر سکتا ہے تو عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے کیوں پیدا نہیں کر سکتا؟ خلقہ من تراب, اللہ نے انہیں مٹی سے پیدا فرمایا. ثم قال له کن, پھر ان سے فرمایا انسان ہو جا. فیکون, قرآن کہتا ہے وہ انسان ہو گئے, قصہ ختم. یہ لوگ لاجواب ہو گئے. لاجواب ہونے کے بعد ان لوگوں نے بحث کرنی شروع کر دی. اللہ نے فل سٹاپ لگایا, لگا کر ارشاد فرمایا بحث کرنے کے لیے یہ کسی انسان کا دربار نہیں, نبیوں کے تاجدار کا دربار ہے, یا بحث نہیں ہو سکتی. جواب تمہیں مل گیا, ادب کے ساتھ قبول کر لو. ان لوگوں نے ماننا نہیں چاہا. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب سے کہا اے میرے مصطفیٰ کہہ دیجئے ان سے کہ کل آ جائے میدان میں, مباحلہ ہوگا, دعا ہوگی کہ ہم میں سے جو جھوٹے ہیں وہ تباہ و برباد ہو جائیں. اے مصطفیٰ ان سے کہو کہ وہ میدان میں آئیں. اب یہاں پر رک کر قرآن پڑھیے گا, قرآن پر غور کیجئے. اللہ اگر چاہتا تو یوں فرما دیتا مصطفیٰ ان سے کہیے اے حبیب آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں آؤں گا تم آؤ. مگر اللہ رب العزت جانتا تھا کہ 1400 سال بعد کچھ ایسے بدبخت دنیا میں پیدا ہوں گے جو کہیں گے حسنین مصطفیٰ سے جدا ہے, فاطمہ مصطفیٰ سے جدا ہے, علی کے مرتضیٰ مرتضیٰ مقصود کائنات نہیں ہے. اللہ جانتا تھا. اب قرآن کا اسلوب دیکھیں میرے دوستو, قربان جائے قرآن کے اس اسلوب پر. آج سے 1 سال پہلے بھی مجھے پتا نہیں تھا کہ اللہ کا اسلوب ایسا کیوں ہے, مگر ان حالات کے دیکھنے کے بعد مجھے پتا چل رہا ہے کہ اللہ علام الغیوب ہے, اللہ دلوں کے چور جانتا ہے,
اللہ واقف ہے کہ کیسے کیسے چور بیٹھیں گے۔ میرے دوستو پچھلے دور میں چور آتے تھے تو چھپ چھپ کر دیواروں کو کودتے ہوئے، اب چور آ رہے ہیں تو شایا پہن کر جبا امامہ پگڑی کے ساتھ اسٹیج پر بیٹھ رہے ہیں۔ میرے دوستو جس کے دامن میں علی کی خیرات نہیں وہ عالم نہیں ہے، نمبر ون کا چور ہے۔ میرے دوستو عالم محض وہ ہوتا ہے جو علی کے در کا فقیر ہو جایا کرتا ہے۔ عزیزان گرامی قدر، ان چوروں سے اپنے آپ کو بچائیے۔ اب ذرا چلیے آیت مبارکہ کی طرف، اللہ کا ارشاد دیکھیں، انداز دیکھیں، اسلوب دیکھیں۔ محبوب نگر کے میرے بھائیو قربان ہو جائیے اس آیت مبارکہ پر، کیا اسلوب، کیا انداز، کیا پیار۔ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، قل، اے حبیب مکرم ارشاد فرمائیے، ندعو ابناءنا وابناءکم، اے لوگو ہم اپنے بچوں کے ساتھ آئیں گے، تم اپنے بچوں کے ساتھ آنا، ونساءنا ونساءکم، ہم اپنی عورتوں کے ساتھ آئیں گے، تم اپنی عورتوں کے ساتھ آنا، وانفسنا وانفسکم، یہ تو انتہا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اور اے مصطفیٰ آپ کہہ دینا کہ ہم اپنی جانوں کو لے کر آئیں گے، تم اپنی جانوں کو لے کر آنا۔ میرے دوستو یہ بات ہو گئی، قرآن نے کہا، دوسرے دن عیسائی جمع ہو گئے، اب حضور کو جانا ہے، سارے صحابہ کی نظریں جمی ہیں تو مصطفیٰ کے دولت قدے پر جمی ہیں۔ میرے دوستو اس گھر پر سارے صحابہ کی نظریں جمی ہیں جس گھر سے ایمان ملا کرتا ہے، اور میرے دوستو اس گھر کے دروازے پر سارے صحابہ کی نظریں جمی ہیں کبھی جس گھر کے دروازے پر مصطفیٰ کی بھی نظریں جمی ہوئی تھیں۔ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، حضور کا مرض وصال ہے، آقا کائنات کا سر اقدس میری گود میں ہے اور حضور برابر مسلسل دروازے کی جانب تکتے چلے جا رہے ہیں۔ میں نے پوچھا، میرے آقا آپ پر میرے بابا قربان ہو جائیں، میرے آقا کسی کا انتظار کر رہے ہیں؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہاں عائشہ، میں اپنے علی کا انتظار کر رہا ہوں، مولا علی آ جائیں، میں علی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ کیفیت رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی عائشہ صدیقہ نے دیکھی، لوگوں کو کہلا بھیجا، جاؤ علی کے دروازے پر، بلاؤ علی کے مرتضیٰ کو، کہنا کہ آقا انتظار کر رہے ہیں۔ مولا علی کے آنے میں تاخیر ہوئی، حضور پاک کے مرض وصال کے لمحات قریب ہیں، حضور ظاہری طور پر دنیا چھوڑ کر تشریف لے جانے والے ہیں۔ صحیح روایات ہیں، آقا کائنات کے ہاتھ اٹھے، یہ حضور کی آخری دعاؤں میں سے ایک دعا ہے۔ اب کلمات کیا ہے، کیوں پیار کریں، علی سے چہرے میں رکھا کیا ہے، علی پہ دنیا مرتی کیوں ہے، علی کی عظمت کے ترانے دنیا کیوں گاتی ہے؟ میرے دوستو ہم سے نہ پوچھو، آمنہ کے لال سے پوچھو، علی کے چہرے میں کیا رکھا ہے، پوچھو مصطفیٰ سے۔ ہاتھ پھیلے ہیں اللہ کے حبیب کے، دعائیں ہوتی ہیں اللہ کی بارگاہ میں، آنکھوں میں آنسو ہے، کیا عرض کرتے ہیں رسول اللہ اپنے پروردگار کی بارگاہ میں؟ کلمات سنے، حضور کہتے ہیں، اللہم لا تمتنی حتی ترینی علی، کہتے ہیں پروردگار میں اس وقت تک دنیا سے جانا نہیں چاہتا جب تک کہ اپنے علی کا چہرہ نہ دیکھ لو۔ میرے دوستو یہ ہے علی، ارے میرے دوستو محبوب نگر کے میرے بھائیو، پوری دنیا کا ہر مسلمان کہتا ہے ہم مرنے سے پہلے اپنے آقا کا دیدار کر لینا چاہتے ہیں۔ میرے دوستو آپ دیکھیں، سنی جب مرتے ہیں نا چہروں پر ایک مسکراہٹ ہوتی ہے، دنیا کہتی ہے کیوں مسکراتے ہیں، سنی کہتا ہے یوں ہی نہیں مسکراتے، اپنے آقا کا جلوہ دیکھ کر مسکرا لیا کرتے ہیں، وہ کوئی اور ہوں گے جو قبر میں جا کر حبیب کو دیکھتے ہیں، سنی قبر میں جا کر نہیں دیکھتا، نزا کی ہچکیوں سے پہلے مصطفیٰ کا دیدار کر لیا کرتا ہے۔ عزیزان گرامی قدر، سنی مصطفیٰ کو دیکھا کرتا ہے۔ کتنے اولیاء اللہ ہیں، ان کی آمد کے وقت دنیا نے دیکھا، حضور کی آمد ہوئی، پوچھنے والوں نے پوچھا، سرکار آپ ہندوستان کیوں تشریف لائے؟ سرکار نے ارشاد فرمایا، اپنے فلاں عاشق کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آیا ہوں۔ کتنے ایسے حضور کے عاشق ہیں جن کے وصال سے پہلے حضور خود بنفس نفیس تشریف لائے، پردے اٹھائے، جلوے دکھائے۔ اسی واسطے آپ دیکھیے، مرنے کے بعد دو قسم کے چہرے ہوتے ہیں، کچھ چہروں پر مسکراہٹ ہوتی ہے، وہ کیوں ہوتی ہے؟ حضور کے دیدار کے سبب۔ اور کچھ چہرے بگڑ جاتے ہیں، کیوں بگڑ جاتے ہیں؟ فرشتوں کے مار کے سبب۔ میرے دوستو جو مانتا ہے حضور آتے ہیں، حضور آ جایا کرتے ہیں، جو کہتا ہے وہ آتے جاتے نہیں، وہ محروم ہو جاتا ہے، فرشتے مار مار کر اس کی روح نکالا کرتے ہیں۔ میرے دوستو دنیا کا مسلمان کہتا ہے حضور دکھ جائیں، دنیا کا مومن کہتا ہے حضور کا جلوہ نظر آ جائے، دنیا کا مسلمان کہتا ہے مجھے مصطفیٰ کا چہرہ نظر آئے۔ میرے دوستو ہر دل کی یہ صدا ہے، مصطفیٰ نظر آ جائے، مصطفیٰ کہتے ہیں علی کے مرتضیٰ نظر آ جائے، میں علی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں، آج کل لوگ مولا علی کی عظمت گھٹانے پر تلے ہوئے ہیں، ایک صاحب کی تقریر میں سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ علی کے چہرے کی کیا خاصیت ہے، ماں باپ کا چہرہ دیکھو تو بھی اللہ تعالی حج کا ثواب عطا فرما دیتا ہے، علی کے مرتضیٰ کے اس اونچے مقام کو گھٹا کر اپنے ماں باپ کے لیول پر لا کر اس نے رکھ دیا۔
میں نے اس وقت تو کچھ نہیں کہا, مگر آپ سے کہنا چاہتا ہوں, ماں کا چہرہ بھی دیکھنا عبادت ہے, باپ کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے, مگر ماں کا چہرہ دیکھنا کس کے لیے عبادت ہے؟ پوری دنیا کے لیے عبادت ہے. حرام ہے کسی کی ماں کو دیکھنا. عزیزان گرامی قدر, کوئی غیر محرم کسی کی ماں کو دیکھ نہیں سکتا. ماں کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے تو اس کے اپنے بچوں کے لیے ہے. کسی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے, اس کے دو بچے ہیں دو کے لیے. کسی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے تین کے لیے. کسی کا چہرہ عبادت دیکھنا ہے چار کے لیے. کسی کے چہرے کو دیکھنا عبادت بنا پانچ کے لیے. اس زمانے میں اس سے زیادہ تو ہو ہی نہیں رہے, چونکہ لوگ بڑے ماڈرن ہو گئے آج کل, ہوشیاریوں کے ساتھ پلاننگ کے ساتھ بچے پیدا کر رہے ہیں. کون پالے گا, کہاں سے بچے بڑے ہوں گے, کیسا ہوگا؟ پہلے والے بولتے تھے ہم کون پالنے والے, ہمیں بھی اللہ نے پالا ہے, بچوں کو بھی اللہ پال لے گا. عزیزان گرامی قدر, ہمارے بزرگوں کے پاس 20-20 بچے ہو جایا کرتے تھے. آج کل بڑی پلاننگ کی جا رہی ہے, ہم دو, ہمارے دو, اس میں سے ایک چلا گیا تو پریشان ہو جاتے ہیں, اور میرے دوست بہو آنے کے بعد تو دوسرا بھی چلا جاتا ہے. اب ہم دو, ہمارے دو کہاں, اس کے بعد اپنے گھر کو دیکھ کر کہتے ہیں ہم دو اور صرف دو, تیسرا کوئی نہیں. میرے دوست پلٹ کر پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. تو الغرض لوگ آج کل کہہ رہے ہیں ماں کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. کتنوں کے لیے عبادت؟ دو کے لیے, تین کے لیے, چار کے لیے, پانچ کے لیے. بہت بچے اللہ نے دیے, 10 سے بڑھ کر پورا محبوب نگر آپ چھان لیجئے گا, 10 سے بڑھ کر اس زمانے میں آپ کو نہیں ملیں گے. واقعی اگر کوئی ہے زندہ دل تو الگ بات ہے. میرے دوستو 10 سے زیادہ کہیں نہیں. کسی کا چہرہ دیکھنا دو کے, چار کے, پانچ کے لیے عبادت. علی کے مرتضیٰ کے چہرے کا عالم کیا؟ حضور فرماتے ہیں جو دیکھے گا عبادت کا ثواب پا لے گا. علی کے چہرے کو جو دیکھے گا, ظاہر میں دیکھے تو عبادت, خواب میں دیکھے تو عبادت, باطن میں دیکھے تو عبادت. عزیزان گرامی قدر, علی کے مرتضیٰ کا چہرہ اگر 100,000 دیکھے تو 100,000 کو عبادت کا ثواب عطا کر دیا جائے گا. اور ماں باپ کے چہرے کے لیے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے شروط بیان کی. علی کے مرتضیٰ کے چہرے کے بارے میں کچھ نہیں کہا, بس محبت سے علی کا چہرہ دیکھ لو. تم چہرہ دیکھتے رہو گے, فرشتہ نیکیاں لکھتے رہیں گے. تم تھک جاؤ گے چہرہ دیکھتے ہوئے, فرشتے نہیں تھکیں گے. علی کا چہرہ دیکھ رہا ہے, یہ وہ چہرہ ہے جس کو مصطفیٰ دیکھا کرتے ہیں. عزیزان گرامی قدر, الغرض رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اللہ رب العزت نے فرمایا, کہیے اپنے بچوں کے ساتھ ہم آئیں گے, تم اپنے بچوں کے ساتھ آؤ. ہم اپنی عورتوں کے ساتھ آئیں گے, تم اپنی عورتوں کے ساتھ آؤ. ہم اپنی جانوں کے ساتھ آئیں گے, تم اپنی جانوں کے ساتھ آؤ. میرے دوستو وہ لوگ جو کہتے مقصود نہیں علی کے مرتضیٰ, ان کو ذرا دیکھنا چاہیے, قرآن سے پوچھنا چاہیے, بھائی سارے جھگڑے ختم کرو. خانقاہ والے کچھ کہتے ہیں, درگاہ والے کچھ کہتے ہیں, مدرسے والے کچھ کہتے ہیں, مدرسہ خانقاہ سے اٹھ کر ذرا دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ساروں کی نظریں حضور کے در پر جمی ہیں. اب حضور پاک کو اپنے بچوں کا انتخاب کرنا ہے. دنیا جانتی ہے کہ حضور کے گھر 3 بیٹے ہوئے تھے, تینوں کو اللہ رب العزت نے اٹھا لیا تھا. حضور کے گھر میں کوئی نرینہ اولاد نہیں, کوئی بیٹا نہیں. اللہ نے کہا بیٹوں کے ساتھ آؤ, بیٹوں کو چھوڑ کر نہ آنا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پورے مدینے سے 2 بچوں کا انتخاب فرمایا تھا. ایک شہزادے امام حسن تھے, دوسرے شہزادے امام حسین تھے. حضور نے ان دونوں کو اپنے ساتھ رکھ کر بتلایا کہ لوگو دنیا انہیں فاطمہ کے بچے کہتی ہے, پروردگار انہیں مصطفیٰ کے شہزادے کہتا ہے. دنیا کہتی ہے ان کی عظمت نبی کے بیٹی کے بیٹوں کے برابر ہے, پروردگار کہتا ہے نبی کے بیٹوں کے برابر ہے. عزیز دوستو اللہ نے فرمایا تھا کہ مصطفیٰ کہہ دو ہم اپنی عورتوں کے ساتھ آئیں, تم اپنی عورتوں کے ساتھ آؤ. حضور نے لاکھوں عورتوں کی سردار کے طور پر جس ذات کا انتخاب فرمایا تھا وہ ذات سیدہ فاطمۃ الزہرا کی ذات پاک تھی. اللہ رب العزت نے فرمایا, اللہ کے حبیب نے فرمایا فاطمہ کو لے لو, پوری عورتوں کی جنت کی عورتوں کی نمائندگی کے لیے سیدہ فاطمہ کافی ہے. آج یہ کہتے ہیں فاطمہ مقصود کائنات نہیں, فاطمہ جدا ہے, نبی جدا ہے. محبوب نگر کے میرے بھائیوں, جھگڑوں کے بغیر میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں یہ جدائی کس نے ڈالی؟ اللہ کے حبیب سے پوچھو فاطمہ کون؟ فاطمۃ الزہرا کے بارے میں یہ کہتے ہیں فاطمہ مصطفیٰ سے جدا ہے. اب مصطفیٰ کیا کہتے ہیں؟ رسول اللہ فرماتے ہیں فاطمۃ بذات منی, لوگو فاطمہ مجھ سے جدا نہیں, فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے, فاطمہ جہاں ہے وہاں مصطفیٰ ہے. میرے دوست یہ جدائیاں, یہ لڑائیاں, یہ دوریاں, یہ جدا جدا کر کے. بی بی عائشہ صدیقہ فرماتی ہے جب میرا دل اپنے آقا کو دیکھنا چاہتا
میں سیدہ فاطمہ کو دیکھ لیا کرتی تھی، وہ چلتی تو ایسا محسوس ہوتا مصطفیٰ چل رہے ہیں، وہ بیٹھتی تو ایسا محسوس ہوتا کہ مصطفیٰ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بولتی تو ایسا محسوس ہوتا رسول اللہ گفتگو فرما رہے ہیں، وہ تبسم فرماتی تو ایسا محسوس ہوتا رسول اللہ تبسم فرما رہے ہیں، ان کی اداؤں میں کوئی اور نظر نہیں آتا، مصطفیٰ کائنات نظر آ جایا کرتے، اور ان کے بچوں کی شان کیا، صحابہ بے چین ہو جاتے جب یاد آتی اپنے آقا کی، کسی اور کے دروازے پر نہیں جاتے، سیدھے دوڑتے ہوئے علی کے مرتضیٰ کے دروازے پر آتے اور آ کر کہتے یا سیدہ ہمیں اپنے آقا و مولا کی یاد آ رہی ہے۔ سیدہ فاطمہ فرماتی ذرا ٹھہرو، میں اپنے دونوں شہزادوں کو تیار کر کے بھیج دیتی ہوں۔ عزیز آنے گرامی قدر، سیدہ اپنے ہاتھوں سے شہزادوں کو سجاتی، دونوں شہزادوں کو باہر بھیج دیتی۔ جب شہزادے اپنے گھر سے باہر تشریف لا کر مسجد نبوی کے سامنے اصحاب صفا کے بالکل اپوزٹ کھڑے ہو جاتے، دنیا کہتی ہے، صحابہ کہتے ہیں، علی کے مرتضیٰ خود کہتے ہیں کہ جب میرے دونوں شہزادوں کو اکٹھا کر دیا جاتا تو رسول اللہ کی سراپا تصویر بن جایا کرتی تھی۔ عزیز دوستو یہ کیا ہے؟ علی کہتے ہیں یہ تصویر ہے مصطفیٰ کی، صحابہ کہتے ہیں ان کے اندر مصطفیٰ کے جلوے نظر آتے ہیں، صحابہ کہتے ہیں یہ جہاں ہے حق وہاں ہے۔ میرے دوستو آج کا ملا کہتا ہے نہیں نہیں وہ الگ ہے، یہ الگ ہے، وہ مقصود ہے، یہ مقصود نہیں، انہوں جدا ہے، انہوں جدا ہے، بھائی تجھے کس نے کہا جدا ہے؟ میرے دوستو ہم تو جدا کبھی نہیں سمجھتے، کالی کملی میں کون نظر آتے ہیں؟ آپ پوچھیں صحابہ اکرام سے، حضرت عبداللہ بن مسعود غالباً حضور کے دروازے پر پہنچے ہیں، آقا کائنات کا پیٹ باہر نکلا چاہیے۔ تو عزیز دوستو یہ الگ موضوع ہے، بس اتنا عرض کروں، حضور تشریف لائے، لا کر رسول اللہ بیٹھ گئے، صحابی نے ادب کے ساتھ عرض کیا سرکار آج عجیب سماع ہے، آپ تشریف فرما ہے مگر سرکار آپ تھوڑے سے موٹے نظر آتے ہیں، بات کیا ہے؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جواب دوں یا بتلا دوں کہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا سرکار اگر بتلا دیں تو آپ پر میرے ماں باپ قربان، سرکار اس سے بڑا احسان کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کے سینہ مبارک سے جس پر قرآن نازل ہوا کرتا ہے کیا چیز چمکی ہوئی میں دیکھنا چاہتا ہوں؟ سرکار نے اپنی کملی ہٹائی، ایک طرف مولا حسن بیٹھے تھے، دوسری طرف مولا حسین بیٹھے تھے۔ میرے دوستو یہ کون ہے جو کہتے ہیں جدا ہے؟ کیا رسول اللہ کے سینے سے لگنے والا بھی جدا ہو سکتا ہے؟ حضور کے دوش مبارک پر سواری کرنے والا بھی جدا ہو سکتا ہے؟ حضور کی لوریاں سینے پر بیٹھ کر سننے والا بھی جدا ہو سکتا ہے؟ حضور کو اپنی سواری بنا کر مدینے کی گلیوں میں پھرنے والا بھی جدا ہو سکتا ہے؟ جس کو سرکار پیاسے ہو جائیں اپنی زبان چساتے وہ بھی کیا جدا ہو سکتا ہے؟ میرے دوستو یہ کیا ہے؟ مقصود نہیں، اگر وہ مقصود نہیں تو حضور نے اپنی کالی کملی کے اندر کیوں رکھا؟ اگر وہ مقصود نہیں تو حضور نے اپنی زبان کیوں چسائی؟ اگر وہ مقصود نہیں تو حضور نے اپنے سینے سے کیوں لگایا؟ اگر وہ مقصود نہیں، یہ کہتے ہیں مقصود نہیں، مگر میرے دوستو یہ موضوع طویل ہو جائے گا، آپ کی خدمت میں بس وہ ایک اشارہ دیتا ہوں، تیزی سے باتیں سمیٹ رہا ہوں، مولا علی کی زندگی میں پیش کرنا چاہتا تھا، بات یاد آ رہی مجھے سیدنا بلال کی۔ عزیز دوستو سیدنا بلال مکے سے گئے، 4 سال گزر گئے ہیں، ابو بکر صدیق کا دور ختم ہو گیا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک ہے، حضرت سیدنا بلال 4 سال کے گزرنے کے باوجود مدینے نہیں آئے، مدینے آئے نہیں، کیوں؟ اس خیال کے ساتھ نہیں آئے کہ پہلے آقا کے جلوے نظر آتے تھے، اب مدینے میں کیا رہ گیا ہے، میں کیوں جاؤں، یہ سوچ کر نہیں آئے۔ 4 سال گزر گئے، ایک دن حضور خواب میں تشریف لائے، لا کر ارشاد فرمایا کیا ہوا بلال، تمہیں ہماری یاد نہیں آتی؟ کہنے لگے سرکار آپ بہت یاد آتے ہیں۔ ارشاد فرمایا یاد آتے ہیں تو پھر ملنے نہیں آؤ گے؟ کہنے لگے سرکار کل ہی صبح آپ کی خدمت میں حاضری کے ارادے سے میں حاضر ہونے والا ہوں۔ حضرت سیدنا بلال جاگے، فجر کے بعد تیاری کی اور گھوڑا دوڑایا، چند دنوں میں وہ سفر طے کر لیا، سیدنا بلال مدینے پہنچنے لگے۔ میرے دوستو سارے مدینے میں اطلاع ہوئی، کوئی بھاگتا ہوا حضرت سیدنا عمر فاروق کے پاس آیا، آ کر کہنے لگا یا سیدنا عمر فاروق، یا امیر المؤمنین، یا خلیفۃ رسول اللہ، آپ کے بلال، رسول اللہ کے بلال، مسلمانوں کے بلال، مؤذن بلال تشریف لا رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محفل چھوڑی، دوڑتے ہوئے تشریف لے گئے اور مدینے کے باہر جا کر کھڑے ہو گئے۔ عزیز دوستو سیدنا بلال کی نظر جو ہی عمر فاروق پر پڑی، سواری چھوڑ کر اتر پڑے، ادھر سے وہ دوڑے، ادھر سے یہ دوڑے، دونوں بغل گیر ہو گئے، بہت دیر تک دونوں روتے رہے۔ لوگوں نے پوچھا آپ دونوں کیوں رو رہے ہیں؟ ارشاد فرمایا دونوں کسی اور کی یاد میں نہیں رو رہے ہیں، مدینے کے تاجدار کی یاد میں رو رہے ہیں، ہمیں ہمارے آقا مولا یاد آ رہے ہیں، بہت دیر تک روتے رہے۔ حضرت سیدنا بلال نے کہا اے عمر، آپ اتنے بڑے مرتبے پر ہونے کے باوجود غلام کے لیے تشریف لے آئے ہیں؟ حضرت بلال نے جب یہ کہا، عمر فاروق نے فرمایا
کبھی اپنے آپ کو یہ نہ کہنا کہ میں غلام ہوں. ہم تو کہتے ہیں اعتق سیدنا سیدنا, وہ کہتے ہیں ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے سردار نے ہمارے سردار کو آزاد فرمایا ہے. ابو بکر بھی ہمارے سردار ہیں, اے بلال آپ بھی ہمارے سردار ہیں. سیدنا بلال مسجد نبوی پہنچے, بی بی عائشہ صدیقہ نے فرمایا دروازے کھول دو, سیدنا بلال آئے ہیں. دروازہ کھول دیا گیا, سیدنا بلال حضور کی قبر مبارک سے لپٹ گئے, بہت دیر تک روتے رہے, یہاں تک کہ نماز کا وقت ہو گیا. سارے مدینے میں لوگ جمع تھے سیدنا بلال کے آمد کی خبر سن کر. مسجد نبوی کھچا کچ بری تھی, حضرت سیدنا بلال کے قدموں کو کسی نے دبایا, عرض کیا اے بلال اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے, اے بلال اذان دے دیں. سیدنا بلال نے حضور کی قبر مبارک سے سر اقدس اٹھایا, ارشاد فرمایا اب بلال تو اذان نہیں دے سکتا, بلال کے اندر یہ ہمت نہیں کہ اذان دے دے, بلال سے یہ نہ کہو کہ اذان دو, اذان ہوگی نماز پڑھنا ہے میں پڑھ لوں گا, اذان اس سے نہیں ہو سکتی. میرے دوستو ابھی نو آئے, مختلف صاحب آتے گئے خواہش کرتے گئے, بلال نے کہا میں اذان دینے والا نہیں. ادھر سیدہ فاطمہ الزہرا کے گھر حسنین کریمین کو بھی کسی نے اطلاع دی کہ بلال آئے ہیں, دونوں شہزادے مسجد نبوی تشریف لانے والے ہیں. صحابہ کی جماعت گئی, جا کر کہا اے رسول اللہ کے شہزادو بلال سے مسلسل اذان کی خواہش کی جا رہی ہے, بلال اذان دینے کے لیے تیار نہیں. وہ کہتے ہیں حی علی الصلاح حی علی الفلاح کہہ کر میں لوگوں یوں ہی سر نہیں گھمایا کرتا تھا, جب سر گھماتا تھا ادھر میری زبان سے حی علی الفلاح نکلتا تھا, ادھر سے آمنہ کا لال نکل جایا کرتا تھا, اور میں ان کے چہرے پر نظریں جما کر کہتا تھا اشہد ان محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ. میں وہ چہرہ کہاں ہے, اس چہرے کے بغیر میں اذان نہیں دے سکتا. حضرت امام حسن حضرت امام حسین مسجد نبوی کی طرف آنے لگے, لوگوں نے کہا بلال کھڑے ہیں مسجد میں اذان دینے سے انکار کرتے ہیں. حضرت امام حسنین کریمین نے فرمایا چلو چلتے ہیں ہم بات کرتے ہیں. حسنین کریمین کے آنے کی جو ہی اطلاع ملی سیدنا بلال اٹھے, تیزی کے ساتھ دوڑے شہزادوں کی دس بوسی کی خاطر. میرے دوستوں نے یہ نہیں کہا نبی نبی ہیں بچوں میں کیا رکھا ہے, میرے دوستوں نبی سے کبھی انہوں نے حسنین کو جدا نہیں سمجھا, وہ جانتے تھے کہ جس کے سر پر حسنین کا ہاتھ آ جاتا ہے مصطفیٰ کا ہاتھ آ جایا کرتا ہے, وہ جانتے تھے کہ یہ جدا نہیں ہے یہ مقصود ہے, جن کو یہ مل جاتے ہیں ان کو مصطفیٰ مل جایا کرتے ہیں. آگئے دونوں شہزادے سیدنا بلال سے مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا اے بلال ہماری بھی خواہش ہے سارے مدینے کی بھی خواہش ہے کہ آپ اذان دے دو. حضرت بلال نے عرض کیا شہزادو آپ یہ نہ کہیں میں اذان نہیں دے سکتا, ارشاد فرمایا ہمارے کہنے کے بعد حضرت بلال نے ہاتھ جوڑے عرض کیا آپ دونوں جب آ جاتے ہیں اکٹھے کھڑے ہو جاتے ہیں آپ نہیں ہوتے, کہنے کو آپ ہوتے ہیں جلوہ رسول اللہ کا ہو جایا کرتا ہے. میرے دوستوں پوچھئے بلال سے حسنین جدا ہے کہ نہیں, وہ کہتے ہیں جدا نہیں. پوچھئے قرآن سے قرآن کہتے ہیں قرآن کہتا ہے جدا نہیں, اور آج کے علماء کہتے ہیں یہ مقصود نہیں ان کا تعلق نہیں یہ باہر والے ہیں. میرے دوستو اولی کے مرتضیٰ کے تعلق سے تو بڑا بغض بھرا پڑا ہے, کہتے ہیں ان کا تعلق گھر سے کیا. میرے دوست اصول کی بات یہی ہے کہ بیٹی جب داماد کے گھر جاتی ہے تو بیٹی اس کے شوہر کے گھر کی ہو جاتی ہے, اس کا اپنا گھر اپنا گھر نہیں رہتا, یہ اصول کی بات ہے. دنیا کی ساری بیٹیاں باہر والی بن جایا کرتی ہیں, مگر سیدہ فاطمہ الزہرا کا کمال کیا ہے, جب وہ علی کے مرتضیٰ کے گھر گئی وہ علی مرتضیٰ کے گھر کی فرد نہیں بنی بلکہ علی کے مرتضیٰ کو مصطفیٰ کے گھر والا بنا دیا. عزیزان گرامی قدر پہلے سے علی مصطفیٰ کے گھر میں, مگر سیدہ فاطمہ الزہرا کے رشتے کے بعد پھر مولا علی کی عظمتوں کا کیا پوچھنا. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ لوگوں میری پوری زندگی جب علی کی ایک شرف کو میں دیکھتا ہوں تو مجھے چھوٹی سی نظر آتی ہے. علی کو کتنا بڑا شرف اللہ نے دیا کہ مصطفیٰ کی شہزادی کسی اور کے گھر میں نہیں رہتی, علی کے مرتضیٰ کے گھر میں رہتی ہے. عزیز دوستو الغرض اللہ نے فرمایا تم اپنے بچوں کے ساتھ آؤ, حضور نے ان دونوں شہزادوں کو لیا. اللہ نے فرمایا تم اپنی عورتوں کے ساتھ آؤ, حضور نے ساری عورتوں کی نمائندگی کے لیے سیدہ فاطمہ الزہرا کو لیا. اللہ رب العزت نے فرمایا اے مصطفیٰ تنہا نہیں آ جانا, آتے آتے اپنی جان کو بھی لے کر آنا, تمہاری اپنی جان. میرے دوستوں جو جدا کہتے ہیں میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, حضور کو مولا علی کو قرآن رسول اللہ کی جان کہتا ہے اور آپ کہتے ہیں جدا ہے. حضور کے 100,000 سے زائد صحابہ تھے, سرکار پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے 100,000 سے زائد صحابہ کی موجودگی میں اللہ نے فرمایا اے مصطفیٰ اپنی جان کو لے جاؤ. حضور کی گود میں امام حسین ہیں, انگلی امام حسن کے ہاتھ میں تھما دی ہے, سیدہ فاطمہ رسول اللہ کے پیچھے ہیں, اور عالم کیا ہے
رسول اللہ کے پیچھے سیدہ فاطمہ کھڑی ہے، سارے صحابہ جانتے ہیں کہ حضور کو اپنی جان کا انتخاب فرمانا ہے. حضور نے فرمایا اے علی تمہارے علاوہ میری جان کوئی نہیں ہو سکتا، اے علی تم آ جاؤ. عزیز دوستو، حضور نے مولا علی کو نفس رسول سمجھا، حضور نے نفس رسول کہا، قرآن نے رسول اللہ کی جان کہا، قرآن کہتا ہے علی اور نبی جدا نہیں ہے، اور آج کا عالم کہتا ہے ان کو مقصود نہ کہو. ان کو مقصود نہ کہیں تو کس کو مقصود کہیں؟ میرے دوستو، رسول اللہ نے کس سے فرمایا؟ ارشاد فرمایا تو مولا علی سے فرمایا، علی یم منی وانا من علی. ارشاد فرمایا علی مجھ سے ہے اور لوگو میں علی سے ہوں. میرے دوستو، یہ بات تو واضح ہے کہ مولا علی رسول اللہ سے ہیں، مگر رسول اللہ مولا علی سے کیسے؟ تو اس کو سمجھنا ہے، تو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ دین پوری دنیا میں پھیلا تو دو ذاتوں کے توسل سے پھیلا. نام رسول اللہ کا ہوتا تھا، کام علی کے مرتضیٰ کے بچوں کا ہوتا تھا. کربلا کے میدان میں کس نے دین کو بچایا؟ مولا علی کے شہزادوں نے بچایا. پوری دنیا میں اسلام کی ایک نئی رونق کس کے دم قدم سے آئی؟ مولا علی کے شہزادے غوث اعظم دستگیر کے دم قدم سے آئی. پورا ہندوستان نے اسلام کا کلمہ پڑھا، کس نے پڑھایا؟ کسی اور نے نہیں پڑھایا، مولا علی کے شہزادے غریب نواز نے پڑھایا. میرے دوستو، ایمان علی کے بچوں سے لو اور گانے کسی اور کے گاؤ، یہ درست نہیں ہے. میرے دوستو، ایمان لو علی کے گھر سے اور بولو نہیں نہیں علی کی شان یہ نہیں، علی یہ مرتضیٰ کے اندر یہ کمیاں ہیں، ان کے اندر یہ قباحتیں ہیں. میرے دوستو، پھر ایمان کہاں رہا؟ ایمان اگر نمک کھائے تو نمک حلالی کیجئے گا، نمک حرامی نہ کیجئے گا. عزیز دوستو، میں کیا عرض کروں مولا علی کون؟ ان آیات پر غور کیجئے، ان کو سمجھائیے جو کہتے علی مقصود نہیں. میرے دوستو، علی کے مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ الکریم اس ذات کو کہتے ہیں. میں آپ کی خدمت میں کیا عرض کروں، بس بچپنے پر باتیں ختم ہو رہی ہیں. میرے دوستو، وقت اجازت نہیں دے رہا، میں بس اتنی دو تین باتیں اور تیزی سے عرض کرتا ہوں، باتیں سمیٹ لیتا ہوں. بچپنا آپ نے دیکھا، امی کیسی، بابا کیسی، بابا کی شان کیا، ذرا یہ بھی دیکھ لیں مولا علی کی امی جان کون ہے. آپ لوگ سن کر حیرت میں پڑیں گے، لوگ بتاتے نہیں. سیدہ فاطمہ بنت اسد، حضور نے اپنی شہزادی کا نام فاطمہ رکھا. آپ پوچھئے کیوں رکھا؟ حضور کی امی کا نام فاطمہ تھا، آمنہ تھا. حضور کی دادی کا نام تھا، نہیں. حضور کی نانی کا نام تھا، نہیں. پھر حضور نے اپنی شہزادی کا نام فاطمہ کیوں رکھا؟ سوچئے تو صحیح، غور تو کیجئے کہ فاطمہ کے نام کا انتخاب رسول اللہ نے کیوں فرمایا؟ کسی اور وجہ سے نہیں فرمایا، اس واسطے فرمایا کہ علی کی امی جان کا نام بھی فاطمہ تھا. حضور نے فرمایا علی کی ماں بھی فاطمہ ہوں گی، علی کی زوجہ بھی فاطمہ ہوں گی. عزیزان گرامی، قدر علی کی شان سمجھیں. علی کی ماں کا مقام کیا؟ وصال ہو گیا سیدہ فاطمہ بنت اسد کا. عالم کیا تھا؟ مولا علی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ میری امی جان کا انتقال ہو گیا ہے. حضور نے ارشاد فرمایا علی وہ صرف تمہاری ماں نہیں، میری ماں آمنہ کے بعد اگر کوئی میری ماں ہے تو وہ فاطمہ بنت اسد ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا یہ میرے کپڑے لے جاؤ، فاطمہ بنت اسد کو پہنا دو. اس کے بعد ارشاد فرمایا امامہ لے جاؤ، فاطمہ بنت اسد کے جنازے پر اڑا دو. اس کے بعد ارشاد فرمایا قبر تیار کرو، قبر میں میت نہ اتارنا. لوگوں نے کہا آج عجیب معاملہ نظر آ رہا ہے، ہمیشہ قبر تیار ہوتی، جنازہ اتارا جاتا، سرکار بار بار پوچھتے قبر تیار ہو گئی، قبر تیار ہو گئی، قبر تیار ہو گئی. لوگوں نے کہا سرکار قبر تیار ہو گئی ہے. حضور تشریف لائے، دنیا دیکھ رہی ہے، کبھی شاید ایسا منظر ہوا ہو. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ابھی قبر میں کوئی نہیں اترے، حضور قبر کے اندر اتر گئے، اتر کر قبر کے اندر لیٹ گئے. لیٹنے کے بعد حضور نے اپنے ہاتھ اٹھائے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا مولا تجھے تیرے مصطفیٰ کا واسطہ، مصطفیٰ سے پہلے پچھلے جتنے پیغمبر گزرے ہیں ان کا واسطہ، مولا علی کی ماں پر کرم فرما دینا. میرے دوستو، اس شان کے ساتھ کس کی میت دفن ہوئی؟ اور آپ سنیں گے، آپ لوگوں کو حیرت کی انتہا نہیں. نماز جنازہ میں کتنی تکبیریں ہوتی ہیں؟ محبوب نگر میں کتنی ہوتی ہے بھائی؟ پوری دنیا میں چار تکبیریں ہوتی ہیں، یہ اصول کی بات. چار تکبیریں ہوتی، یہ الگ بات ہے کہ ہم دعا پڑھنے کے بجائے آسمان دیکھا کرتے ہیں انجان مارنے کے لیے، چونکہ ہمیں دعا یاد نہیں. بہت سے لوگوں کا یہی قصہ ہوتا ہے، پریشان ہوتے ہیں جو امام صاحب تکبیر کہتے ہیں، آزو بازو دیکھو تو لوگوں کی آنکھوں سے آنکھیں مل جاتی ہیں، آسمان کو دیکھ کر ٹائم پاس کیا کرتے ہیں جبکہ آسمان میں کچھ نہیں رکھا. میرے دوستو، دعا نماز جنازہ بڑی آسان سی نماز، پہلی تکبیر ثنا ہوتی ہے، دوسری تکبیر درود ابراہیم پڑھا جاتا ہے، تیسری تکبیر میں دعا ہوتی ہے، چوتھی تکبیر میں کچھ کہنا نہیں ہوتا، اتنی سی بات. مگر اس کو چونکہ ہم سمجھنا نہیں چاہتے، سیکھنا نہیں چاہتے، ڈر جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، انجان مارنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ دو چیزیں سو پہلے سے یاد ہے، ایک دعا یاد کرنی ہے، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں. اگر اتنا بھی نہیں ہوتا، سارے کام آسانی سے بن جائیں یہ چاہتے ہیں الغرض.
چار تکبیریں نماز میں ہوتی ہیں، مگر علی مرتضیٰ کی والدہ ماجدہ جب دنیا سے تشریف لے گئی، سرکار نے چار کے بجائے 40 تکبیریں ارشاد فرمائی۔ حضور اللہ اکبر فرماتے سارے صحابہ اللہ اکبر، حضور اللہ اکبر، سارے صحابہ اللہ اکبر، حضور فرماتے گئے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ صحابہ نے، اگر دوسرا امام ہوتا تو صحابہ تو نہیں، آج کا کوئی بندہ ہوتا چار تکبیروں کے بعد پانچ، پانچ کے بعد چھ، اگر کوئی امام بولتے پیچھے سے رکم آتا سبحان اللہ کدھر، چار پانچ چھ، میرے دوست چھ سات تکبیریں کوئی بندہ برداشت نہیں کرتا، مگر وہ عام بندے نہیں تھے، مصطفیٰ کے صحابہ تھے۔ وہ جانتے تھے کہ حضور کی قلبی کیفیات ہم نہیں سمجھ سکتے، سرکار کے قلبی تعلق کا عالم کیا ہے سیدہ فاطمہ بنت اسد سے۔ 40 تکبیریں رسول اللہ نے سیدہ فاطمہ بنت اسد کی جنازے مبارک پر اور مسجد مبارک پر دی، حضور نے اپنے دست مبارک سے ان کو قبر میں اتارا۔ میرے دوستو یہ ہے علی کی ماں، اب لائیے ایسی ماں کسی اور کے پاس ہے تو، میرے دوستو ان کی ماں جیسی کسی کی ماں لائیے۔ ان کے بابا کا عالم کیا، ان کے بابا کو ابو طالب کہتے ہیں، ان کے بارے میں کیا ہے روایتوں میں، دیکھیے سنیے تو صحیح۔ خود حضور ارشاد فرماتے ہیں، میں سوتا ایک مقام پر تھا، جاگتا تو کسی اور مقام پر ہوتا تھا۔ میں نے پوچھا اے میرے چچا ابو طالب، بات کیا ہے؟ میں کہیں سوتا ہوں، آپ اٹھا کر مجھے کہیں سنا دیتے ہیں، قصہ کیا؟ ارشاد فرمایا اے شہزادے، دنیا آپ کی جان کی دشمن بنی ہوئی ہے، میں جانتا ہوں کہ دشمن آپ کو مٹا دینا چاہتے ہیں۔ اے میرے مصطفیٰ، اگر کوئی حملہ کرنے کے لیے آئے، آپ کو سوتا ہوا دیکھے گا، رات کے سناٹے میں حملہ کرے گا، میں چاہتا ہوں کہ آپ کو جنگ نہ پہنچے، آپ کے نام پر میرا کوئی بچہ قربان ہو جائے۔ میرے دوستو یہ ہے ابو طالب۔ میں آپ کو کیا بولوں کہ علی کون، علی کی عظمت کیا؟ میرے دوستو ان کا بچپنا برا نہیں ہو سکتا، ان کی شان مکمل کوئی کیا بیان کر سکے؟ میرے دوستو یہ علی ہے، اور اہل سنت کا جو طریقہ ہے ہمیں اس منہج پر چلنا چاہیے۔ اہل سنت کا طریقہ کیا؟ خطبوں میں جو نام لیے جاتے ہیں، وہ ابو بکر صدیق کا نام، عمر فاروق کا نام، عثمان غنی کا نام، علی کے مرتضیٰ کا نام، حضرت امیر حمزہ کا نام، حضرت عباس کا نام، بی بی عائشہ صدیقہ حضور کی ازواج کے اسماء، اور پھر رسول پاک کی شہزادی بی بی فاطمۃ الزہرا کے نام، سرکار حسنین کریمین کے نام، ان ناموں کے علاوہ کوئی اور نام جمعوں کے خطبوں میں نہیں لیا جاتا۔ کیوں نہیں لیا جاتا؟ کیا آپ عاشق صحابہ کے ہیں؟ ہمارے سارے بزرگ صحابہ کے عاشق نہیں تھے؟ کیا ان کو صحابہ سے عشق نہیں تھا؟ وہ جانتے تھے کہ کچھ نام لینے کے ہیں، کچھ نام نہیں لینے کے ہیں۔ میرے دوست، جن ناموں کو لینا تھا ان لوگوں نے لیا، جن ناموں کو نہیں لینا تھا ان لوگوں نے نہیں لیا۔ کیوں نہیں لیا؟ وہ ڈرتے تھے آپ ہوں گے بزدل۔ ہمارے اسلام بزدل نہیں تھے، غوث اعظم کسی بزدل کا نام نہیں، ولیوں کے سردار کا نام ہے۔ غریب نواز کسی بزدل کا نام نہیں، علی کے شہزادے کا نام ہے۔ میرے دوستو یہ کس سے ڈرتے؟ بندہ نواز نے نہیں لیا، خطبے کس کے موجود نہیں ہیں؟ حضرت شجاعتین صاحب قبلہ کے خطبات جمع ہیں۔ آپ نے، ہم کسی کو نہیں مانتے، ہم صرف اعلی حضرت کو مانتے ہیں، اچھی بات ہے۔ الخطبات الرضویہ اٹھائیے، اعلی حضرت کے خطبات ختم نہیں ہوئے دنیا سے، خطبات اب بھی موجود ہیں، اٹھائیے اعلی حضرت کے خطبات، دیکھیے ان کا ثانی خطبہ۔ انہوں نے ان ناموں کے علاوہ کوئی اور نام لیا ہے تو بتائیے، اگر انہوں نے نہیں لیا تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ صحابہ سے محبت نہیں کرتے تھے؟ میرے دوستوں بے پناہ محبت تھی، مگر محبت کے باوجود کچھ نام نہیں لیتے تھے ہمارے اسلاف۔ کیوں؟ امت کے اتحاد کی خاطر۔ وہ چاہتے تھے کہ امت پچھلے جھگڑوں کو نہ دیکھے، امت تاریخ کے لڑائیاں لے کر نہ بیٹھے، امت آپس میں نہ ٹکرائے، امت کے دلوں میں بغض نہ پیدا ہو۔ یہ سارے کے سارے مصطفیٰ کے غلام ہیں، یہ آپس میں ٹکرا جائے، پہلے سے ہم پر مسلسل حملے ہو رہے ہیں، پوری جماعتیں ہماری دشمن بنی ہوئی ہے، اور ہم بجائے اتحاد کی بات کرنے کے کچھ نئے نئے نام لے کر ہم اٹھ گئے۔ وہ فاتحہ کرنے ہم لگ گئے جو فاتحہ 1400 سال کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی، اس عرس کو منانے کا ہم نے سلسلہ شروع کر دیا جو 1400 سال کی تاریخ میں کبھی نظر نہیں آتا۔ میرے دوستو یہ کیوں؟ کیا امت کو توڑنا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے کیا ہیں؟ یا تو یہ کہیے کہ غریب نواز کو پتا نہیں تھا دین، ہم نے دین سیکھا ہے، بندہ نواز دین نہیں جانتے تھے، ہم نے دین جانا ہے۔ کہیے کہ محبوب الہی کے پاس علم نہیں تھا، علم ہمارے پاس ہے۔ میرے دوستو بول دیجئے نا۔ کہیے کہ 1300 سال کی تاریخ جھوٹی، سارے اسلاف جھوٹے، ان کا طریقہ غلط ہے، جس طرح اہل حدیث کہتے ہیں کہہ دیجئے، اگر نہیں کہتے ہیں پلٹ جائیے اپنے اسلاف کی روش پر۔ اسلاف کی روش، جن کا نام لینا ہے ان کا نام لیے، جن کے جلسے ہمارے بزرگوں نے کیے ہیں ان کے جلسے کیجیے، جن کی عظمت کی راہ کرتے ہیں۔ شیعہ
علی کے ترانے گانے والے کو نہیں کہتے، ابو بکر و عمر کی گستاخی کرنے والے کو شیعہ کہتے ہیں. خانقاہوں میں ابو بکر و عمر کے غدار نہیں رہتے، وفادار رہتے ہیں. میرے دوستو، علی کے نام سے پہلے اگر کوئی ابو بکر صدیق کا نام لے، عمر فاروق کا نام لے، عثمان غنی کا نام لے، اس کے بعد آپ کہتے ہیں یہ شیعہ ہو گیا، شرم کرو. کیا منہ دکھاؤ گے اللہ کو؟ اللہ کو کیا منہ دکھلاؤ گے؟ کہاں ہے فرض کسی کا نام لینا؟ کہاں ہے واجب؟ ہمیں بتلاؤ. اگر لاؤ کوئی دلیل کہ فلاں بزرگ ان کی فاتحہ کا اہتمام کرتے تھے، کوئی کرے یا نہ کرے، غوث اعظم کی اولاد تیار ہے آج درشن کرنے کے لیے. عزیز دوستو، یہ اولاد ختم نہیں ہوئی، مصطفیٰ کا گھرانہ موجود ہے. اگر ہمارے اسلاف نے کیا، غوث اعظم نے کیا، غریب نواز نے کیا، محبوب الہی نے کیا، میں آپ کو 50 واقعات بتاؤں گا. آ جائیے، محبوب الہی ہر رمضان کی 20 تاریخ کو بڑے اہتمام کے ساتھ سرکار مولا علی کی شہادت کا محفل کیا کرتے تھے، فاتحہ کا اہتمام کیا کرتے تھے. میرے دوست، اور خانقاہ میں مولا علی کی محفل سجتی تھی. جو کرتے تھے وہ کر رہے ہیں، جو نہیں کرتے تھے وہ نہیں کر رہے ہیں. اگر نہیں کر رہے ہیں، آپ بغض پالتے ہیں. آپ کون ہیں؟ آپ اللہ ہیں جو دلوں کا حال جان لیا کرتے ہیں؟ میرے دوست، خدارا آل نبی پر وہ کام نہ کیجئے جو کربلا کے میدان میں یزید اور اس کے حواریوں نے کیا تھا. کلمہ مصطفیٰ کا پڑھ کر آل نبی پر انگلیاں اٹھانا، یہ مومنوں کا طریقہ نہیں ہے، یہ یزیدیوں کا طریقہ ہے. یزید بھی کہتے تھے میں رسول اللہ سے کوئی اختلاف نہیں، ہم نماز ان کی پڑھتے ہیں، ہم درود ان پر پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، نماز کے بعد اسی آل محمد پر تیر چلایا کرتے تھے. میرے دوستو، کل انہوں نے جسموں پر تیر چلائے، آج سیدوں کے سینوں پر تیر چلائے جا رہے ہیں، سیدوں کو رافضی کہہ کر، سیدوں کو شیعہ کہہ کر. میرے دوستو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ علی کا بیٹا شیعہ ہو جائے؟ میرے دوستو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ علی کا شہزادہ رافضی ہو جائے؟ نہیں، وہ سنی نہیں رہے. اتنا سوچو کہ جو تم سنی بنی ہو، کسی اور کے باپ نے تمہیں سنی نہیں بنایا، علی کے بچوں کو تمہیں سنی بنایا. ہمارے شیخ تمہارے شیخ کیا تھے؟ پلٹو، دیکھو، خوف کرو. یا تو وہ قادری ہوں گے، یا تو وہ چشتی ہوں گے، یا تو وہ نقشبندی ہوں گے، یا تو وہ رفائی ہوں گے، یا تو وہ سہروردی ہوں گے، یا تو وہ شاذلی ہوں گے. یہ 5-6-7 سلسلوں سے وہ جڑے ہوں گے. اگر وہ نہیں تھے، توبہ کر لو اس شیخ سے، اس شیخ کی غلامی سے. چھوڑ دو اس شیخ کو، جو بزرگوں کو نہیں مانتا وہ شیخ نہیں ہو سکتا. نہیں نہیں، وہ چشتی تھے. تو پوچھو غریب نواز سے، آپ کس کا نام لیتے ہیں؟ ہندوستان آئے ہیں کس کے نام کا ڈنکا بجانے کے لیے؟ غریب نواز کہتے ہیں شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین، دین ہست حسین، دی پناہ ہست حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ ہست حسین. حضرت سرکار غریب نواز کہتے ہیں لوگو، میں کسی اور کا نام لے کر نہیں آیا، علی کے بیٹے کا نام لے کر آیا ہوں. ہند کا بادشاہ بنا، کسی اور کے نام کے صدقے نہیں بنا، علی کے بچوں کے نام کے صدقے بنا ہوں. میرے دوستو، میرے بھائیو، میں آپ سے اتحاد کی بھیک مانگ رہا ہوں. اہل سنت و جماعت، تم اور زیادہ منتشر نہ کیجئے، وہ کام نہ کیجئے جو ہمارے اسلاف نے نہیں کیا تھا. خدارا، پلٹ جائیے اپنے اسلاف کے مشن پر، لوٹ جائیے اپنے اسلاف کے طریقوں پر. یہ پاکستان کے جھگڑے رہنے دیجئے پاکستان تک. ہم حیدرآباد دکن کے بسنے والے ہیں، ہم اپنے دین کا پیمانہ پاکستانی ملاؤں کی روشنی میں نہیں بنایا کرتے، بندہ نواز کی زندگی کی روشنی میں بنایا کرتے. ہمیں اپنا طریقہ طے کرنے کے لیے بندہ نواز گیس و دراز کی چوکٹ کافی ہے. میرے دوستو، علی کے ماننے والوں کو کیا ملتا ہے؟ کچھ یہ بندہ نواز سے. بندہ نواز گیس و دراز ارشاد فرماتے ہیں، میں جب بھی قرآن کی تفسیر کرنے کے لیے بیٹھتا ہوں، حوالہ بھی دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو یقین ہو جائے، آپ یہ نہ بولیں من مانی باتیں میں کر رہا تھا. میرے دو اساتذہ اس پر کام کر رہے ہیں، دونوں کا تعلق جامع نظامیہ سے ہے. ایک استاد محترم ہے ڈاکٹر محمد مصطفیٰ شریف صاحب، وہ انہوں نے اس کی تصحیح کی ہے. دوسرے میرے استاد محترم ہیں حضرت ڈاکٹر بدیع الدین صابری صاحب مدظ اللہ علی، ان کا تعلق بھی جامع نظامیہ سے ہے، نائب شیخ الادب رہے ہیں، اب پروفیسر ہیں جامعہ عثمانیہ کے، اس کا ترجمہ کر رہے ہیں بندہ نواز گیس و دراز کی تفسیر مبارک کا، الملتقط، حضرت قاضی بندہ نواز گیس و دراز کی تفسیر. حضرت بندہ نواز گیس و دراز قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز ارشاد فرماتے ہیں، میں جب بھی تفسیر قرآن کی کوئی آیت کی کرنے کے لیے بیٹھتا ہوں، کم سے کم جو تفسیریں میرے قلب پر القا ہوتی ہیں، ان تفسیروں کی تعداد 60,000 ہے. کتنے ہزار؟ جائیے دنیا کے کسی بھی مدرسے کو جائیے، پوچھئے کہ ایک آیت کی ہمیں 60,000 تفسیریں دیجئے.
میرا دوستو پوری دنیا کے ایک مدرسے کو نہیں اگر پوری دنیا کے سارے عالموں کو بھی آپ اکٹھا کر دیں, ایک آیت کی 60,000 تو بڑی بات ہے, 600 تفسیریں نہیں جمع کر سکتے. 60,000 تفسیریں. پوچھئے بندہ نواز سے, اے بندہ نواز, اے بلند پرواز, اے گیسو دراز, اے شہنشاہ دکن, اے بادشاہ دکن, اے قبلہ دکن, اے کعبہ دکن, اے بندہ نواز بلند پرواز, 60,000 تفسیریں کہاں سے ملتی ہیں؟ کس نے آپ کو 60,000 تفسیریں دی؟ بندہ نواز کہتے ہیں, نادانو, یہ تفسیریں مدرسوں میں نہیں ملا کرتی, علی کے فیض سے ملا کرتی ہیں. جس پر علی کی نظر ہو جائے وہ قرآن لے کر بیٹھتا ہے تو 60,000 تفسیریں مل جایا کرتی ہیں. میرے دوستو علی شیر خدا کو جانیے, پہچانیے. میرے دوستو جھگڑے میں سن رہا ہوں کہ محبوب نگر میں بہت زیادہ ہیں. میرے دوستو اسلاف کا منہج چھوڑنے سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. ہمارے اسلاف نے جس کو جہاں رکھا تھا ہمیں بھی یہاں رکھنا چاہیے. ہم صحابہ کو ہمارے اسلاف سے بڑھ کر نہیں چاہ سکتے. ہمارے بزرگوں نے صحابہ کو بہت چاہا ہے, بے پناہ چاہا ہے, ٹوٹ کر چاہا ہے, مگر جن ناموں کو لینا ہے لیا, جن ناموں کو چھوڑنا ہے چھوڑ دیا. 22 رجب آئی, کسی بھی خانقاہ میں اگر فاتحہ ہوئی, نیاز ہوئی, تو ہمیشہ امام جعفر صادق کی ہوئی. میرے دوستو کیوں ہوئی؟ وہ جانتے تھے کہ نبی کے بچوں ہی کے صدقے مصطفیٰ مل جایا کرتے ہیں. عزیزان گرامی قدر, اس فلسفے کی طرف, اس فکر کی طرف ہمیں لوٹنا ہوگا. اگر کوئی کسی کا نام نہ لے, خدا را اس پر گمان نہ کرے کہ وہ گستاخ ہے. گستاخ کسی کا نام نہ لینے کی وجہ سے بندہ نہیں ہوتا, نام لے کر بے ادبی کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے. میرے دوستو اگر کوئی کسی کا عرس نہ منائے, میں آپ سے سیدھا سا کوشچن کرتا ہوں, کسی کا عرس کرنا فرض ہے؟ نماز نہ, اسلام میں 5 فرائض ہیں, پورا بچہ جانتا ہے. بنی الاسلام علی 5, 5 چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے. کلمہ تشہد پڑھنا, نماز, روزہ, زکات, حج, اس میں تو عرس نہیں ہے. اگر کسی ولی کا کوئی بندہ عرس نہیں مناتا, آپ اس کو گمراہ کہیں گے؟ عرس منائے آپ کی عقیدت, نہ منائے اس کے. اگر آج کوئی بولے میں حضرت مردان علی شاہ صاحب کے عرس میں نہیں جاتا, اگر وہ آ جائے فیض پائے گا, نہیں آئے گا تو اس کی اپنی مرضی, زبردستی تو کسی کو کی نہیں جا سکتی. اگر کوئی نہیں آئے وہ سنیت سے خارج, یہ سنیت کو اپنے مدرسے کی جاگیر یا اپنے باپ کی جاگیر سمجھنا یہ بہت بڑا جرم ہے. سنیت کسی گھر کی جاگیر نہیں, کسی گھر کی نہیں, میں کہتا ہوں کسی گھر کی نہیں. ہاں سنیت جاگیر ہے تو علی کے گھر کی ہے. میرے دوست تو سنیت جاگیر ہے. سنیت کی بات آپ کرتے ہیں, ہم تو کہتے ہیں کہ صرف سنیت علی کی جاگیر نہیں, جنت بھی علی کی جاگیر ہے. میرے دوست تو جنت میں بھی جانا ہے, کسی کے باپ کی اجازت سے نہیں جائیں گے, حسنین کے بابا کی اجازت سے جائیں گے. حسنین وہ ہے کہ جنت کی سرداریاں بھی اللہ نے ان کو عطا فرما دی ہے. علی کے خلاف کہہ کر, علی کی مرتضیٰ کی شانے گھٹا کر, سوچو تو صحیح, کیسے جاؤ گے حوض کوثر پر, کیسے فیض کرو گے رسول اللہ کو؟ رسول اللہ نے مقام پر ارشاد فرمایا, علی, اللہ نے مجھے کوثر عطا کیا ہے اور میں نے تمہیں کوثر کا مالک بنا دیا ہے. کوثر کا جام میں پلاؤں گا بعد میں, پہلے تمہاری رضا جان لوں گا. اگر تم خوش ہو تو مصطفیٰ, اے علی کے مرتضیٰ, میں بھی خوش ہوں. عزیز دوستو خدا را آنکھیں کھولیے, مولا علی کی شانے یہ بے حساب ہے. علی کے مرتضیٰ کا افسوس کب ہوتا ہے؟ کچھ لوگ منقبت لکھ رہے ہیں, علی اور فلاں. میرے دوستو یہ بے ادبی ہے, علی اور فلاں نام نہیں آ سکتا. علی کے ساتھ یہ نام کا جوڑ نہیں. گنڈیاں بھی جب لگاتے ہیں نا, شروانی کے حساب سے, کپڑے کے حساب سے گنڈیاں لگائی جاتی ہیں. گھٹیا گنڈیاں لا کر بڑی شروانی نہیں لگائی جاتی. میرے دوستو میں کسی کی بے ادبی نہیں کر رہا, میں عرض کر رہا ہوں جیسے ہیں جیسے کوئی تیسا. سیدہ فاطمۃ الزہرا کے لیے دولہے کا انتخاب کرنا تھا, حضور نے کہا فاطمہ کے جیسا اگر کوئی ہے تو علی مرتضیٰ ہے. میرے دوستو رشتے آتے گئے, حضور ٹھکراتے گئے, کس کا انتخاب فرمایا؟ کس کا؟ سیدہ فاطمۃ الزہرا کے لیے, کسی اور کا نہیں, حضرت ابوبکر صدیق, عمر فاروق. میرے دوستو بات ختم میں کر رہا ہوں, دونوں شیخین آج کل دنیا والے کہتے علی والے ابو بکر کو نہیں چاہتے, عمر فاروق کو نہیں چاہتے, خانقاہ والے. میرے دوستو خانقاہ والوں کو جو خانقاہیں ملی ہیں نا, وہ سیدہ فاطمۃ الزہرا کے جوڑیوں کے صدقے میں ملی ہیں, ان کے نالین کے صدقے میں ملی ہیں, اور فاطمہ علی کے مرتضیٰ کو ملی. آپ سنیں, غور کریں, دو یار آئے تھے مولا علی کے پاس, آ کر ارشاد فرمایا تھا, اے علی شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ مولا علی نے ارشاد فرمایا, میں کبھی کچھ جمع کر کے رکھتا نہیں تو میں شادی کیسے کروں؟ میرا کام لٹانا ہے, جمع کر کے نہ میرے آقا رکھتے ہیں نہ میں رکھتا ہوں. ارشاد فرمایا, تمہاری پونجی کوئی اور پوچھیں گے, ہم چاہتے ہیں کہ تمہارا نکاح, اے علی کے مرتضیٰ, اے رسول اللہ کے
بھائی ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا رشتہ ہو جائے سیدہ فاطمہ سے. کہنے لگے میرا کوئی ہے بھی نہیں بات کرنے والا. عرض کرنے لگے آپ چلے تو صحیح, ہم باہر کھڑے ہیں, آپ بول دیجئے گا, اگر آپ نہیں بول پائیں تو ہم حاضر ہیں. مولا علی شیر خدا آ گئے رسول اللہ کی خدمت میں, آ کر بیٹھ گئے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا علی کیسے آنا ہوا؟ کہنے لگے سرکار آپ نے میرے ماں باپ قربان. ارشاد فرمایا علی بولو کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہنے لگے سرکار میں کیا بولوں؟ ارشاد فرمایا فاطمہ کا رشتہ لے کر آئے ہو. کہنے لگے سرکار آپ کے نالین پر میری جان قربان, سرکار آپ نے سچ فرمایا ہے. ارشاد فرمایا دو منٹ ٹھہرو, ابھی فاطمہ سے بات کر کے تمہیں اطلاع دیتا ہوں. سیدہ فاطمہ زہرا کے پاس گئے, جا کر ارشاد فرمایا علی کا رشتہ آیا ہے, فاطمہ کیا کہتی ہو؟ سیدہ فاطمہ نے نظریں جھکا لی. رسول اللہ باہر تشریف لائے, لا کر ارشاد فرمایا علی مبارک ہو, فاطمہ نے تمہارا رشتہ قبول فرما لیا ہے. علی کے مرتضیٰ کا چہرہ کھل اٹھا, کہنے لگے کیا قسمت ہے. عرض کیا رسول اللہ کب حکم ہے شادی کے لیے؟ ارشاد فرمایا کچھ ہے بھی تمہارے پاس؟ کہنے لگے سرکار ایک گھوڑا ہے ایک زرہ ہے. ارشاد فرمایا گھوڑے سے تم بہت پیار کرتے ہو, مت بیچو, ایک کام کرو جو زرہ رکھی ہوئی ہے نا وہ بیچ آؤ. حضرت مولا علی شیر خدا باہر نکلے, نکلتے ہی اب ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عثمان غنی نے بھی جوائن کر لیا تھا, وہ گزر رہے تھے. پوچھا کیوں کھڑے ہو؟ کہنے لگے مولا علی سیدہ فاطمہ کو رشتہ دینے کے لیے اندر گئے ہوئے ہیں, انتظار میں کھڑے ہیں. ارشاد فرمایا یہ منظر میں تو مجھے بھی جوائن ہو جانا چاہیے. کھڑے ہو گئے, مولا علی باہر تشریف لائے, چہرے کا نور بتلا رہا تھا کہ حضور نے رشتہ قبول فرما لیا ہے. پوچھا کیا ہوا؟ کہنے لگے حضور نے رشتہ قبول فرما لیا ہے. ارشاد فرمایا رشتہ قبول ہو گیا تو کہاں جا رہے ہو؟ ارشاد فرمایا زرہ بیچنے کے لیے جا رہا ہوں. حضور نے فرمایا زرہ بیچوں پھر آؤں. حضرت عثمان غنی نے فرمایا کتنے کی ہوگی؟ مولا علی نے فرمایا 200 کی ہوگی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جیب سے 400 درہم نکالے, نکال کر مولا علی شیر خدا کے ہاتھ میں رکھے. عرض کیا مولا علی اس کام میں تاخیر نہ کیجیے, یہ وہ جو زرہ ہے وہ میری ہو گئی, یہ جو پیسے ہیں آپ کے ہو گئے. مولا علی شیر خدا نے فرمایا پیسے تو میں نے لے لیے, مگر آپ کی چیز بھی آپ کو دینا ضروری ہے, جاتا ہوں لے کر آ کر آپ کو دے دیتا ہوں. حضرت عثمان غنی نے عرض کیا اے مولا علی وہ جو زرہ تھی نا پہلے میری ہو گئی, میری ہو جانے کے بعد تحفتاً میں نے آپ کو پیش کر دی ہے, وہ باپ کی ہے. حضرت مولا علی شیر خدا نے فرمایا یہ بھی عجیب محبتیں ہیں. دو چار منٹ نہیں گزرے مولا علی شیر خدا رسول اللہ کی خدمت میں حاضر. سرکار نے فرمایا علی کیا ہوا؟ کہنے لگے سرکار زرہ بھیج دی, 400 درہم لے کر حاضر ہوں. سرکار نے مسکرایا, باہر کون کھڑے ہیں؟ سرکار آپ کے تینوں یار کھڑے, ابو بکر عمر عثمان. ارشاد فرمایا بلا لو اندر ان کو. اندر بلا لیا گیا, چار یار حضور کی خدمت میں. میرے دوستو سرکار کو آپ دیکھیں, ہمیشہ سرکار چار کا ذکر فرماتے ہیں, ابو بکر عمر عثمان علی, کتنا پیارا دکھتا ہے. اس کے بعد سرکار نے کچھ ایڈ کیا ہے, آپ بھی ایڈ کیجئے. آپ سرکار کے غلام ہیں, آپ میں ہم پوری کائنات سرکار کا کلمہ پڑھتی ہے. سرکار نے اس کے بعد کچھ ایڈ کیا ہے, آپ بھی ایڈ کیجئے. علی کے بعد کوئی نام جچتا نہیں, علی کے آ جانے کے بعد کسی نام کی حاجت برقرار نہیں رہتی, علی کے نام لیول کا کوئی نام کائنات میں نظر نہیں آتا. میرے دوست جب نہیں آتا, آپ دیکھیں علی کہاں ہے, سارے صحابہ نیچے کھڑے ہیں. غدیر قم کے موقع پر دو ذاتیں پہاڑ پر کھڑی ہیں, ایک ذات نبی کی ہے, دوسری ذات علی کی ہے. میرے دوستو علی کے مرتضیٰ کے ساتھ کسی کو کھڑا کرنا ہوتا حضور بلا دیتے, اے فلو اے فلاں میری امت کے کچھ لوگ 1400 سال بعد پیدا ہونے والے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ علی کے ساتھ تمہارا نام نظر آ جائے, آ جاؤ علی کے بازو تم بھی کھڑے ہو جاؤ. وہ کہنے لگ گئے ہیں کہ میں ان سے ہوں اور وہ مجھ سے ہیں, تم ہو وہ آ جاؤ. کہاں کہاں, مولا علی شیر خدا کے بعد رسول اللہ نے کسی کو نہیں بلایا. میرے دوستوں میں نے بے ادبی کی, پھر تین لے کر مجھ پر نہ بیٹھ جائیے. آپ تو فرزند نظامیہ ہیں, میں فرزند نظامیہ ہوں تبھی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بزرگوں نے کبھی جشن نہیں کیا, کبھی عرس نہیں کیا. جامعہ کی تاریخ دکھائیے, شہادت حضرت سیدنا عمر فاروق پر چھٹی ملتی ہے, حضرت امام حسین کی شہادت پر چھٹی ملتی ہے, مولا کائنات کے نام کی دھومیں بجتی ہیں, کسی اور کا عرس کبھی ہم نے نہیں دیکھا. جامعہ کا دور ہم نے بھی دیکھا ہے. میرے دوستو کوئی پرانا ایسا ڈھپا چھپا کوئی ادارہ نہیں جامعہ نظامیہ. جامعہ نظامیہ اہل سنت کا ادارہ, جامعہ کا منہج تشتی منہج, حضرت شیخ الاسلام عارف باللہ امام انوار اللہ فاروقی, حضرت خواجہ غریب نواز کے سچے غلام. میرے دوست کبھی وہ خانقاہ نظام کی مخالفت انہوں نے نہیں کی, اپنی زندگی لگا دی انہوں نے خانقاہ نظام کے احیاء کے لیے. آپ اپنے شیخ کا منہج چھوڑتے ہیں کسی اور, نہیں وہ پاکستان کے فلاں تحریک کے فلاں صدر نے, وہ بیچارہ جاہل, نہ پڑھا نہ لکھا, زندگی میں کبھی مدرسہ نہیں دیکھا. میرے دوستوں میں اشارہ کہ نہ آپ سمجھ رہے ہیں آپ کس کو میں بول رہا ہوں, اس کو خود اپنے انٹرویو میں کہتا ہے میں زندگی بھر مدرسے نہیں گیا,
ارے جاہل جب تو مدرسے نہیں گیا تو فتوے دینے کیوں بیٹھ جاتا ہے؟ جاہل درفتہ کے درس پر نہیں بیٹھا کرتے، جاہلوں کا کام مائک سنبھالنا نہیں ہوتا، سامنے بن کر بیٹھ جانا ہوتا ہے۔ اگر جاہل ہے تو مت بیٹھو مائک پر، مت دو فتوے، مت کہو کہ علی کو مصطفیٰ کا بھائی نہ کہیں۔ کیوں نہ کہیں؟ کس نے کہا؟ نہیں، رشتہ لگانے کی ہمیں اجازت نہیں۔ آج تم کہتے ہو علی کو بھائی نہ کہو، کل کہو گے سیدہ فاطمہ کو بیٹی نہ کہو، پرسوں کہو گے بی بی آمینہ کو ماں نہ کہو، ترسوں کہو گے حضرت عبداللہ کو بابا نہ کہو، آگے چل کر کہو گے عبد المطلب کو دادا نہ کہو، اس کے بعد کہو گے امیر حمزہ کو، حضرت عباس کو چچا نہ کہو، آگے چل کر کہو گے عائشہ، عائشہ رسول اللہ سے مخاطب ہوتی، شوہر کہہ کر مخاطب نہیں ہوتی، یا رسول اللہ کہہ کر مخاطب ہوتی تھی۔ مگر جب امت بی بی عائشہ کا نام لے گی، امت یہ نہیں بولے گی رشتہ نہیں لگا سکتے، رشتہ لگانا بے ادبی۔ ارے جاہل، تیرا رشتہ لگانا بے ادبی ہے، ان کا رشتہ لگانا بے ادبی نہیں، اللہ نے رشتہ بنا کر بھیجا ہے۔ اور دنیا کے سارے رشتے حضور نے توڑے، مولا علی کا رشتہ نہیں توڑا۔ میرے دوستو، ہجرت کے موقع پر آپ دیکھیں رسول اللہ کی مجلس میں، موقعات کے موقع پر سینکڑوں صحابہ موجود ہیں، حضور نے سارے انصار کو سارے مہاجر عطا فرمائے، علی کی آنکھوں میں آنسو ہیں، علی سب کو بھائی دیتے ہیں، مصطفیٰ سب کو بھائی دیتے ہیں، مجھے کوئی بھائی نہیں دیتے، مولا علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، حضور نے سب کو بھائی دے دیے، سب اپنے اپنے بھائیوں کا ہاتھ پکڑ کر اپنے اپنے گھر کی طرف لوٹنے لگے۔ مسجد نبوی میں دو ذاتیں بچ گئیں، ایک وہ جس کو رسول کہتے ہیں، دوسرے وہ جن کو علی کہتے ہیں۔ مولا علی نے کہا، یا رسول اللہ، ہمیشہ آپ کا دستور یہ کہ آپ ہمیشہ سب سے پہلے مجھے عطا فرماتے ہیں، سرکار میں بھی مدینے آیا ہوں، میں بھی مہاجر بن کر آیا ہوں، میں بھی مسافر بن کر آیا ہوں، سرکار میرا بھی مدینے میں کوئی نہیں، سرکار آپ نے سب کو بھائی دیے، مجھے کوئی بھائی عطا نہیں فرمایا۔ حضور نے ارشاد فرمایا، علی، فائدہ یہ ہے، ایک مہاجر ایک انصار بھائی بھائی ہے، مگر اے علی، تو مجھے اتنا پیارا ہے کہ تیری خاطر میں قانون توڑتا ہوں، میں اعلان کرتا ہوں، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، اے علی، مدینے میں بھی تو میرا بھائی ہے، آخرت میں میرا بھائی ہوگا۔ میرے دوستو، حضور بھائی بنائے، آپ سمجھیے چور کو، میرے دوستو چور ہیں، ان کو پہچانیے، صحابہ سے ان کو کوئی محبت نہیں، بس سینوں میں بھرا ہے اہل بیت کا۔ مولا علی کو بھائی نہ کہو، اس کو بھائی کہیں، لاؤ کوئی کسی اور کو۔ جو مولا زارا کا رشتہ قبول ہوا، رسول اللہ نے وقت مقرر فرمایا، دوسرے دن نکاح ہوا، نکاح کی تقریب ختم ہوئی، مولا علی پر چھوارے اڑائے گئے، کیا خوبصورت سما ہوگا، حضور کھجور اڑا رہے ہیں، مولا کائنات دولہا بنے بیٹھے ہیں، سارے صحابہ اس منظر کو دیکھ رہے ہیں۔ اسی کیفیت میں جبریل امین کا نزول ہوتا ہے، سرکار فرماتے ہیں، جبریل کیسے آنا ہوا؟ کہنے لگے، یا رسول اللہ، آپ کی شہزادی کی شادی ہے، ایسی شادی سرکار کبھی کائنات میں نہیں ہوئی۔ کہنے لگے، کیا ہوا جبریل، کیا ہوا؟ کہنے لگے، سرکار، عجیب سما ہے، ادھر آپ نے محفل سجائی ہے، ادھر آسمانوں میں پروردگار نے محفل سجائی ہے، ادھر صحابہ شریک ہیں، ادھر سارے ملائکہ شریک ہیں۔ یا رسول اللہ، ادھر آپ خطبہ دے رہے تھے، ادھر جبریل آپ کو غلام خطبہ دے رہا تھا۔ سرکار، دنیا میں کوئی شادی ایسی نہیں ہوئی کہ اس کے ایٹ اے ٹائم دو خطبے ہوئے ہوں، دو خطبے ایک شادی کے اگر کائنات میں کسی کی شادی میں ہوئے، علی مرتضیٰ کی شادی میں ہوئے، لاؤ نہ کسی اور کی شادی ایسی، کہاں ہے کس کی شادی بھائی، کس کی شادی کہاں کی کوئی نہیں جانتا۔ اور پھر بچے کیسے پیدا ہوئے؟ پیدا ہوئے تو جنتیوں کے سردار بن کر پیدا ہوئے۔ اور دوسروں کا میں آپ کو کیا بولوں، لوگ کہتے ہیں ان کا فیض، ان کا فیض، ان کے فیض کا سلسلہ، میرے دوستو کہاں کا فیض، فیض جاری ہے تو علی کا فیض جاری ہے، سلسلہ جاری ہے تو علی کا سلسلہ جاری ہے۔ میرے دوست، شجرے پڑے جا رہے ہیں تو علی کے بچوں کے نام کے شجرے پڑے جا رہے ہیں۔ میرے دوست، ولایت ملتی ہے تو علی کے گھر سے ملتی ہے۔ عزیزان گرامی قدر، علی کو چھوڑو تو کسی کو کچھ نہیں ملتا۔ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں، پیدا بھی ہوتا ہے تو یزید، آپ خود دیکھ لیں، ایک طرف حسین کو رکھے، دوسری طرف یزید کو رکھے، فیصلہ کر لیں۔ میرے دوست، فیصلہ کرنے کے لیے ایک بات کافی ہے، اگر عقل مند ہو تو، اگر کھانا کھاتا ہو تو، اگر کچرا کھائے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ میرے دوستو، اگر چندہ کھائے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ علی کو سمجھنے کے لیے دل کا پاک ہونا ضروری ہے، علی کو سمجھنے کے لیے ماں باپ کا نیک ہونا ضروری ہے، علی کو سمجھنے کے لیے نسلوں کا پاک ہونا ضروری ہے۔ میرے دوستو، اگر نسل میں گڑبڑ ہو تو علی کبھی سمجھ میں نہیں آتے، علی کو سمجھنے کے لیے نسب کا پاکیزہ ہونا ضروری ہے۔ میرے دوستو، اگر نسب پاک ہے تو پھر علی پاک سمجھ میں آتے ہیں، فاطمہ پاک سمجھ میں آتے ہیں، حسنین پاک سمجھ میں آتے ہیں، غوث پاک سمجھ میں آتے ہیں۔ میرے دوستو، ایک قادری کو آپ بٹھائیں اور بولیں آپ کو ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ تقریر کرنی ہے، اور عنوان دیں مولا علی، میرے دوستو زندگی گزر جائے گی، بات ختم نہیں ہو پائے گی۔ کل بھی مسلسل تین چار تقریریں تھیں، اس واسطے آواز ساتھ نہیں دے رہی۔
اگر آواز ساتھ دیتی تو آپ کو اتنی آسانی سے میں نہیں چھوڑتا تھا. علی کے مرتضیٰ کا عنوان ملے اور اشارہ دیا گیا کہ موضوع استمداد اولیاء امداد اولیاء. ہم کہتے ہیں بھائی ولی بنتا ہی ولی کہتے ہی علی کے فقیر کو ہے, اس کے علاوہ ولی کچھ اور نہیں. میرے دوست ولایت علی کے در کی چاکری کو کہتے ہیں, علی کے گھر کی نوکری کو کہتے ہیں, علی کے بچے کچے ٹکڑے کھانے کو کہتے ہیں, علی کے گھر کی فقیری کو کہتے ہیں. مرشد میں مرشد ان پر رحمت کی برسات. بھائی اس مرشد سے پوچھئے تیرے ہاتھ میں شجرہ کس کا ہے؟ عزیز دوستو اس کے ہاتھ میں وہ مرشد بنا ہے نا. میرے دوستو مرشد بن کر جو بیٹھا ہے, کسی اور کا نام لے کر مرشد نہیں بنا, علی کے مرتضیٰ کا نام لے کر مرشد بنا ہے. میرے دوستو پوچھو, شرم کرو اس سے, کہیے کہ شرم کرو, علی کا نام لے کر مرشد بنتے ہو, مرشد بن جانے کے بعد اسی علی پر اعتراض کرتے ہو. کبھی کہتے ہو امام حسین کا غم 3 دن ہونا چاہیے. اس فقیر کو اتنا بھی نہیں پتا کہ غم اور ہوتا ہے اور سوگ اور ہوتا ہے. کچھ پڑھا لکھا ہو تو نا غم میں اور سوگ میں فرق کرے گا. غریب پڑھا لکھا نہیں ہے, فقیر مجبور ہے, لاچار ہے, اور ہمارے بچے اس کو سنتے ہیں. عزیز دوستو غم الگ ہے, سوگ الگ ہے. سوگ کی تعداد 3 دن باقی ہے, مگر غم جب بھی حسین یاد آتے ہیں دل غم زدہ ہو جایا کرتا ہے. میرے دوستو باتیں بہت ہیں, وقت میں گنجائش نہیں, بس آپ کی خدمت میں اتنا عرض کروں, کربلا کے میدان میں وہ سن 61 ہجری میں مسلمان 2 حصوں میں تقسیم ہو گئے تھے, آج پھر 1440 ہجری میں مسلمان 2 حصوں میں تقسیم ہو رہے ہیں. میرے دوستو یہ تقسیم اچھی نہیں, مگر قدرت کے اپنے کھیل ہیں. قدرت علی کے غلاموں کو اور علی کے غداروں کو الگ کر دینا چاہتی ہے. میرے دوستو اللہ چاہتا ہے کہ بےہودہ چہروں سے پردے اٹھائے, یہ اللہ کی مرضی ہے. یزید کل ذلیل ہوا تھا, آج کچھ لوگ اہل بیت سے ٹکرا کر ذلیل ہونا چاہتے ہیں, یہ ان کا مقدر ہے. مگر میرے دوستو حضور نے فرمایا تھا, لوگو میری امت میں جب بھی فتنہ اٹھے گا یاد رکھو سب کو چھوڑ دینا, مولا علی کو نہ چھوڑنا. میں نہیں کہہ رہا, مصطفیٰ نے فرمایا, یاد رکھو حق اگر کسی کے ساتھ ہوگا تو علی مرتضیٰ کے ساتھ ہوگا. یا علی یا علی الحق مع علی, یا علی نعرہ حیدری, یا علی چمن کلی کلی, علی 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 چمن کلی کلی, علی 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 نعرہ حیدری, یا علی نعرہ حیدری, یا علی. ان سے نہ پوچھئے گا یہ عالم صاحب کیا کہتے ہیں, وہ مولوی صاحب کیا کہتے ہیں, بھائی مصطفیٰ سے پوچھئے رسول اللہ کیا کہتے ہیں. حضور فرماتے ہیں الحق مع علی وعلی مع الحق. ارشاد فرماتے ہیں لوگوں حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے. میرے دوستو اگر حق آج کل لوگ نہیں دونوں حق پر ہیں, میرے دوستو ایسا نہیں ہے. حق پر ہمیشہ ایک ہوتا ہے, دو نہیں ہوتے, یہ بات طے شدہ ہے. حق پر مولا علی کے ساتھ کوئی ٹکرائے, کوئی بھی ٹکرائے وہ حق پر نہیں ہو سکتا. وہ جتنوں نے ٹکرایا وہ ساروں نے رجوع کیا ہے مولا علی سے. حضرت طلحہ رجوع ہو گئے مولا علی سے, معافی چاہیے. حضرت زبیر رجوع ہو گئے مولا علی سے, معافی چاہیے. بی بی عائشہ صدیقہ ام المؤمنین ہماری ماں سیدہ عائشہ صدیقہ آئی ہے مولا علی کے پاس, کہنے لگی ہے علی آپ کے مقابلے میں لوگوں نے مجھے میدان میں لا کر اتار دیا, مگر جب میں لوٹنے لگی تو کتوں نے میرے اونٹ پر بھونکا. اے علی مجھے یاد آیا کہ میرے آقا نے فرمایا تھا, اے عائشہ میری امت تمہیں میرے علی کے خلاف میدان میں اتار کر لائے گی, یاد رکھو اس وقت جب تم میدان سے لوٹو گی تو کتے تمہارے اونٹ پر بھوکیں گے. اے عائشہ اس وقت حق پر میرا علی ہوگا. سیدہ عائشہ صدیقہ کی آنکھوں میں آنسو تھے. عرض کیا مولا علی میں آپ کے مقابلے میں آئی, آنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا, لوگوں نے اتار دیا تھا. مولا علی نے کہا آپ میری ماں ہیں, میں نے آپ کو دل سے معاف کر دیا ہے. عزیزان گرامی قدر مولا علی کے خلاف جو آئے وہ خطا پر ہے, وہ غلطی پر ہے. حق اگر کسی کے ساتھ ہے تو کل بھی علی کے ساتھ تھا, آج بھی 2 لشکر ہیں, ایک یزید کا لشکر ایک حسین کا لشکر. میرے دوستو دیکھیے, آنکھیں کھولیے اور ٹھنڈے دل سے غور کیجئے. یاد رکھیے گا یزید کے لشکر میں کوئی نہیں, غوث و خواجہ سارے اولیاء حسین کے لشکر میں نظر آئیں گے. میرے دوستو آج آپ کو فیصلہ کرنا ہے. حضرت مردان علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے عرس میں آپ بیٹھے ہیں. میرے دوستو دل کی گہرائیوں سے آپ کی خدمت میں, مدرسے والے بھی ہیں تب بھی عرض کروں گا, مدرسے والوں کو جو علم ملا ہے علی کی خیرات میں ملا ہے. آپ علی کو غیر نہ سمجھیں, آپ علی کے غیر نہیں,
علی آپ کے غیر نہیں، مدرسے والے علی والے ہیں اور علی مدرسے والوں کے ہیں۔ میرے دوستو ان باتوں کو ذہن نشین کریں۔ میرے دوستو کس کے ساتھ ہو جائیں گے آپ؟ مولا علی کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ مولا علی۔ کس کے ساتھ؟ مولا علی۔ ذرا زور سے بول دیجئے، مولا علی۔ میرے دوستو مولا علی کے ساتھ ہو جائیے۔ آپ سے قیامت میں نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے فلاں کا نام کیوں نہیں لیا، مگر یہ ضرور پوچھا جائے گا کہ علی کے بارے میں تیرا کہنا کیا تھا، علی کے بچوں کا وفادار تھا کہ نہیں، علی سے محبت کرتا تھا کہ نہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ لوگو میں تمہارے درمیان یزید چھوڑے جا رہا ہوں، کبھی سرکار نے نہیں فرمایا۔ سرکار نے فرمایا لوگو ہدایت چاہتے ہو تو میں تمہارے درمیان علی کے بچوں کو چھوڑے جا رہا ہوں۔ میرے دوست علی کو پکڑ لو، علی کے شہزادوں کو پکڑ لو، علی کی نسل سے وابستہ ہو جاؤ، علی کے خاندان سے وابستہ ہو جاؤ۔ نہیں، علی کو چھوڑ کر بھی بہت کچھ مل سکتا ہے، ہم امام بن سکتے ہیں۔ نادان امام کیا بنے گا؟ امام اعظم کہتے ہیں لو لسنتان لہلک النعمان۔ امام کہتے ہیں، امام اعظم کہتے ہیں اگر جعفر صادق کی جوتیاں سیدھی کرنے والے 2 سال نہ ہوتے تو ابو حنیفہ ہلاک ہو گیا ہوتا۔ ابو حنیفہ امام اعظم بنتا ہے تو علی کے بچوں کی غلامی کے باپ بنتے ہیں۔ دوستو کوئی اور امام کیا، مسجد کا بیچارہ امام، مسجد کا بیچارہ امام، وہ 40 لوگوں 50 لوگوں کا امام، ماں امام۔ ارے نادان امام اعظم کو دیکھ جو کروڑوں مسلمانوں کے امام ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ امامت ملتی ہے تو علی کے بچوں کے قدموں کو ملا کرتی ہے، مرتبہ ملتے ہیں تو علی کے بچوں کی وابستگی میں ملا کرتے ہیں۔ میرے دوستو غور کریں گے نا آپ اس بات پر، محبوب نگر محبوب کی نگری ہے، رسول اللہ کے وفاداروں کی نگری، حضور کے عاشقوں کی نگری، اولیاء کے وفاداروں کی نگری، علی شیر خدا کے چانے والوں کی نگری، حسنین کریمین کے منگتوں کی نگری۔ میرے دوستو اس نگری کو نظر لگنے نہ دیجئے گا، یہ نگری محبوب نگر یہ مصطفیٰ کے غلاموں کا نگر ہے، اس کو آباد رکھیے، اس کو برباد ہونے نہ دیجئے۔ امت کا جو اتحاد ہے ایک نام کی خاطر ساری امت آپس میں ٹکرا جائے، یہ قلمندی نہیں۔ میرے دوستو آنکھیں کھولیے، ایک نام کو جہاں ہمارے بزرگوں نے رکھا تھا بے ادبی کیے بغیر، میں بے ادبی کی دعوت پوری تقریر میں نے نہیں دی، ایک مرتبہ بھی میں نے بے ادبی کی، میں بے ادبی کا قائل نہیں۔ میرے دوستو اس سے پہلے بھی میں نے کہا، میں اب بھی کہتا ہوں آپ سے، میرے دوستو اہل سنت کا منہج بے ادبی کرنا نہیں ہے۔ اہل سنت ادب والوں کا مسلک ہے، محبت والوں کا مسلک ہے، تعظیم والوں کا مسلک ہے، مگر اہل سنت علی مرتضیٰ سے کسی کو ٹکرانے کا مسلک نہیں ہے۔ میرے دوست علی کا نام آ جانے کے بعد گردن جھکا دینے کا مسلک ہے، نعرے حیدری لگانے کا مسلک ہے، علی کے ٹکڑے کھا کر علی علی جپنے کا مسلک ہے۔ میرے دوست اٹھتے بیٹھتے یا علی کہنے کا مسلک ہے۔ میرے دوست اس مسلک کو ہمارے بزرگوں نے ہمیں جیسے پہنچایا ہے ویسے اس کی حفاظت کیجئے، کریں گے نا انشاءاللہ۔ میرے دوست بس بات ختم، حضور کا وہ ارشاد مبارک دہراتے ہوئے، میرے استاد محترم نائب شیخ الجامعہ علیہ الرحمہ حضرت عبداللہ قریشی الازہری رحمۃ اللہ علیہ کثرت سے حدیث مبارک اپنی مجالس پہ سنایا کرتے تھے، اس حدیث مبارک کو کوٹ کرتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وہ ہمیشہ ارشاد فرمایا کرتے تھے ادبو اولادکم علی ثلاث خصال، اے لوگو اپنے بچوں کو 3 چیزیں سکھلاؤ، حب نبیکم وحب اہل بیتہ وتلاوت القرآن۔ حضرت عبداللہ قریشی الازہری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد یہاں بیٹھے ہوں گے، وہ آپ کے بھی استاد میرے بھی استاد، ہمیشہ حضرت فرمایا کرتے تھے لوگو اپنے بچوں کو 3 چیزیں سکھلاؤ، یہ میرے آقا نے فرمایا ہے۔ 3 چیزیں کیا؟ حضور نے ارشاد فرمایا قرآن بعد میں پڑھاؤ، قرآن کا علم ان کو بعد میں دو، قرآن کا قاری انہیں بعد میں بناؤ، قرآن کا حافظ انہیں بعد میں بناؤ، قرآن کا عالم انہیں بعد میں بناؤ، قرآن کا قاری انہیں بعد میں بناؤ۔ اے لوگو اپنے بچوں کو سب سے پہلے عاشق رسول بناؤ، رسول کا عاشق بناؤ۔ رسول مل گئے قصہ ختم، ولی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ حضور فرماتے پاگل ہو گیا ہے نادان، علی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں، کس نے کہا تجھے؟ یا رسول اللہ آپ مل گئے نا۔ ارے نادان میں علی کے ملے بغیر نہیں ملا کرتا۔ وحبی اہل بیتی، قرآن بعد میں پڑھو یا علی کہنے والے پہلے بن جاؤ۔ میرے دوستو یہ حضور فرماتے اپنے بچوں کو قرآن بعد میں سکھاؤ، علی کی وفاداری سکھاؤ، علی کی محبت سکھاؤ، علی پر قربان ہو جانا سکھاؤ، علی علی کرنا سکھاؤ، علی کا وفادار بن جانا سکھاؤ۔ اگر علی نہیں ملتے، قرآن کا نور نہیں ملتا، قرآن کی معرفت نہیں ملتی، قرآن کی اسپرٹ نہیں ملتی، قرآن کا مغز نہیں ملتا، قرآن کی روح اس کو ملتی ہے جس پر علی کی نظر ہو جایا کرتی ہے۔ میرے دوستو باتیں بہت ہیں، ان باتوں کو پیش نظر رکھیے، آل نبی سے اپنی وفاداری کو مستحکم رکھیے، اولاد علی کو شک کی نگاہوں سے دیکھنا چھوڑیے۔ آپ کے بزرگ ان کی 10 بوسیاں کیا کرتے تھے، آج آپ ان پر فتوے لگا رہے ہیں اسی طرح کے جس طرح کل وہابی لگایا کرتے تھے،
آپ کو سوٹ نہیں کرتا. کل تک آپ روتے تھے وہابیوں پر کہ یہ وہابی پڑھتے ہمارے بزرگوں سے کلمہ ہے اور ہمارے ہی خلاف بولتے ہیں. نادانو تم بھی تو وہی کرنے لگے ہو, پڑھتے ہمارے بزرگوں سے کلمہ ہو اور ہمارے ہی خلاف کہنے لگ گئے ہو. عزیز دوستو یہ ہمارا طریقہ نہیں, اہل سنت کا طریقہ. بزرگوں سے وفاداری کریں گے نا انشاءاللہ. میرے دوستو آپ نے بڑے بڑی محبتوں کے ساتھ اس قدر ذکی موضوع کو محبتوں کے ساتھ سماعت فرمایا. میرے دوستو میں بچپنے سے آگے نہیں بڑھ سکا چونکہ ان کی زندگی ایسی ہے. جوانی تک میں آپ کو کیسے لاؤں, خیبر کا منظر میں آپ کو کیسے دکھلاؤں, بدر میں مولا علی کیسے نظر آتے ہیں دنیا نے دیکھا ہے, وہ منظر الفاظ میں آ نہیں سکتا. میرے دوستو فتح مکہ میں علی کس شان کے ساتھ بتوں کو توڑ رہے تھے یہ تو دنیا نے دیکھا ہے. کس نے دیکھا میرے دوستو, یہ دیکھنے والی آنکھیں تھیں جنہوں نے دیکھا ہے. عزیز دوستو میں آپ کو کیا بتلاؤں, بس اتنا عرض کروں گا شک کرنا ختم کیجئے. علی کرنے والا رافضی نہیں ہوتا, علی کرنے والا شیعہ نہیں ہوتا, علی کرنے والا غوث اعظم ہوتا ہے, علی کرنے والا خواجہ غریب نواز ہوتا ہے, علی کرنے والا بندہ نواز ہوتا ہے, علی کرنے والا محبوب الہی ہوتا ہے. جتنوں نے بزرگی حاصل کی ہے علی علی کر کے حاصل کی ہے. اب اختتام پہ میں آپ سے عرض کروں, ایک نام آپ بتائیے جنہوں نے علی کو چھوڑ کر کسی اور کا نام لے کر کچھ حاصل کر لیا ہو. عقل مندوں کو اشارہ کافی ہے, بھائی جو ہے ادھر ہے. آپ سب کچھ ادھر رکھ کر ادھر ادھر کیوں جا رہے ہیں, ادھر ادھر مت جائیے, رونگ نمبر مت گھمائیے, سیدھا رستہ ہے. غوث اعظم سے امام حسین, امام حسین سے امام حسن, امام حسن سے مولا علی, مولا علی سے مصطفیٰ. قصہ ختم. جب سیدھا راستہ ہے ٹیڑھے بھنگے کیوں گڑبڑ, خود نہ رستے بھٹکیے نہ لوگوں کو بھٹکائیے, سیدھا راستہ پکڑ لیجئے جو اہل سنت و جماعت نے آپ دیا ہے. میں دل کی گہرائیوں سے حضرت عبدالرزاق شاہ صاحب قبلہ مد ذلہ العلی کا ممنون ہوں کہ اس مبارک موقع پر حضرت مردان شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ خطبہ محبوب نگر کے اس مبارک کے موقع پر مجھ گناہگار کو یاد فرمائے. علماء مشائخ سادات یہاں تشریف فرمائے, سب کا دل کی گہرائیوں سے ممنون ہوں. میں جانتا ہوں کہ آپ کا جی نہیں بھرا, مگر وقت کی اپنی مجبوریاں, آواز کی اپنی مجبوریاں, علی سے عاشقوں کا جی نہیں بھرتا. زندگی بھر بولو تب بھی عاشق کہتے کچھ اور بول دیجئے نا. عاشقوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے, وہ لیلا کے مجنوں کے بارے میں بہت مشہور ہے, وہ مٹی میں بیٹھ کر لیلا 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 رہتا تھا. دنیا کہتی تھی مجنوں تو پاگل ہو گیا ہے, مجنوں کہتا تھا پاگل نہیں ہو گیا محبت ہو گئی ہے. میرے دوستو آج ہمارا بھی یہی معاملہ ہے, ہم علی علی کرتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ پاگل ہو گئے ہیں. ہم پاگل نہیں ہو گئے, ہم عاشق ہو گئے ہیں. ہم غریب نواز کے مشن پر ہیں, غوث پاک کے مشن پر ہیں. غوث پاک نے زندگی بھر علی علی کہا ہے, غریب نواز نے زندگی بھر علی علی کہا ہے. علی کو چھوڑو تو کسی کو کچھ نہیں ملتا. میرے دوستو بس باتیں ختم. غوث پاک کی آخری بات, جی نہیں آپ اتنی محبت سے سنتے ہیں آواز کر یا علی یا علی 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 علی. دوستو بس آخری بات, آپ سب ساری باتوں کو ہٹا کر اتنا دیکھیے گا کہ پوری اہل سنت اتنی منتشر ہونے کے بعد بھی آج بھی غوث پاک کو اپنا سردار اپنا آقا مانتی ہے, مانتی ہے نا. میرے دوستو کوئی اس ایک مجلس میں ایسا بیٹھا ہے میں فلاں مدرسے کا فارغ ہوں میں غوث پاک کو نہیں مانتا, ایسا کوئی نہیں. میں نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا بندہ نہیں دیکھا جو سنی ہو اور غوث پاک کو نہ مانے. میں ان سے اتنا کہنا چاہتا ہوں بھائی آپ بھی غوث پاک کو مانتے ہیں, میں بھی غوث پاک کا غلام ہوں, چلو غوث پاک کو دیکھ لیتے ہیں, پوچھ لیتے ہیں غوث پاک سے, پوچھئے بڑے پیر سے, آپ کے لیے بھی منبع ہے. جھوٹ کہتے ہیں جو کہتے ہیں کہ غوث پاک نے فرمایا فلاں صحابی کے گھوڑے کی ٹاپ کی دھول کے برابر بھی میرا مقام نہیں. غوث پاک نے فرمایا, جھوٹ ہے, غوث پاک نے کہیں ایسا نہیں فرمایا. جھوٹی جھوٹی حوالے, جھوٹے جھوٹے حوالے دے کر غوث پاک کو بدنام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. لاؤ کتاب رکھو ہمارے سامنے اگر ایسا غوث پاک نے فرمایا ہو تو. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ غوث پاک صحابہ کی عظمت کو نہیں مانتے, میں یہ نہیں کہہ رہا, غوث پاک صحابہ کی عظمت کو مانتے ہیں, مگر نبی کے بچوں کو گرانے کا یہ انداز درست نہیں ہے. وہ نبی کے شہزادے ہیں جن کو غوث اعظم دستگیر کہتے ہیں, جنہوں نے اپنا کاندھا حضور کے قدموں میں پیش کیا ان کو غوث اعظم دستگیر کہتے ہیں. حضور جس کو اپنی آنکھوں کا نور کہتے ہیں ان کو غوث اعظم دستگیر کہتے ہیں. نادانوں کسی کی محبت میں آ کر غوث پاک کو گرانا تم لوگوں نے شروع کر دیا, گھوڑے کی خاک کیوں ہوں گے غوث پاک کسی کے گھوڑے کی خاک کے برابر. میرے دوستو ولیوں کے سردار ہیں وہ, سیدہ فاطمۃ الزہرا کے لال ہیں وہ, پاس کرو لحاظ سیدہ فاطمۃ الزہرا کے خون کا, یزیدیوں کی بولی نہ بولو, ادب کرو نصر رسول کا. کیا ہو گیا ہے, احترام ختم ہو گیا جن کی ولایتوں کے صدقے زندہ ہوں. میں فلاں صحابی کے گھوڑے کی خاک کے برابر میں نے کہاں فرمایا, جھوٹے اللہ سے ڈر, غوث پاک خاک کے برابر نہیں ہے.
غوث پاک مصطفیٰ کے لال ہیں, اور صحابہ کو جن آنکھوں نے دیکھا, جن کو دنیا تابعین کہتی ہے, سارے تابعین نے میرے پیر کے قدموں میں اپنی گردن دے دی ہے. وہ ایسے قرنی نے اپنی گردن چکا دی. تو آ کر کہتا ہے نادان ڈر سنبھل, اب بھی سنبھلنے کا موقع ہے. میں بات ختم کر رہا ہوں, بس غوث پاک کی بات حوالہ دیتے ہوئے ختم کرتا ہوں. غوث پاک سے کسی پوچھنے والے نے پوچھا, اے بڑے پیر غوث اعظم دستگیر, حضور غوث پاک فرماتے ہیں میرے مجلس سے واز میں 124,000 کم و بیش پیغمبروں کی اب تک آمد ہو گئی ہے. کوئی دنیا میں ایسا نبی اور مرسل نہیں جو میرے خطاب میں تشریف نہ لایا ہو. اب آپ سوچیں گے کیوں آتے تھے. میرے دوستو واز میں آنے کے دو انداز ہوتے ہیں, ایک عوام آتے ہیں ایک خواص آتے ہیں. میرے دوستو یہاں بزرگ بیٹھے ہیں, مجھ سے علم لینے کے لیے نہیں بیٹھے, میرے پیچھے بیٹھے ہیں مجھے دعا دینے کے لیے بیٹھے ہیں. میرے دوستو بیٹھنے والوں کے دو انداز ہوتے ہیں, کچھ لوگ علم دعا دینے کے لیے آتے ہیں, کچھ لوگ علم لینے کے لیے آتے ہیں. پوری دنیا کے سارے ولی فقیر بن کر غوث پاک کے پاس علم لینے کے لیے آتے تھے, اور پوری دنیا کے سارے پیغمبر سرپرست بن کر غوث پاک کو دعا دینے کے لیے آتے تھے. عزیز دوستو دنیا کائنات میں کسی ولی کے بزم میں اس طرح 124,000 کم و بیش پیغمبروں کی آمد نہیں ہوئی. واحد ولی غوث اعظم دستگیر جب وہ دلہا بن کر بیٹھتے تھے اپنی مسند میں تو گنبد خضرا سے نکل کر آمینہ کے لال بھی تشریف لایا کرتے تھے. عزیز دوستوں میں نہیں سنانا چاہتا غوث پاک کی مجلس واس کیسی. پوچھنے والوں نے پوچھا غوث پاک آپ کے واس کا یہ اثر بات کیا ہے. بڑے پیر نے ارشاد فرمایا میں اپنے گھر سویا ہوا تھا, خواب میں بعض روایتوں میں ہے جاگتے ہوئے اچانک میرے پاس دو ذاتیں تشریف لائی. یہ سنیا اس پر عقیدہ بنائیے. غوث پاک کا منج ہمارا منج ہے. غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں دو ذاتیں آئیں اور آنے والے آگے رسول اللہ تھے, ہاتھ باندھے ان کے پیچھے پیچھے چلنے والے علی مرتضیٰ تھے. سرکار مدینے سے آئے تو تنہا نہیں آئے. ارشاد فرمایا غوث کو منبر پر بٹھانا ہے. اے علی میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ غوث اعظم بھی منبر پر بیٹھتا ہے تو علی کا فیض لے کر بیٹھا کرتا ہے. علی غوث کو اپنا پیر کہنے والو یاد رکھو, غوث بھی پیرانے پیر بنا ہے تو علی کا فیض لے کر بنا ہے. میرے دوستو حضور تشریف لائے, حضرت پیرانے پیر ارشاد فرماتے ہیں. آنے کے بعد ارشاد فرمایا لماذا لا تخطب یا عبد القادر, اے عبد القادر خطاب کیوں نہیں کرتے. کہنے لگے سرکار یا ربی میں عجمی کیسے خطاب کروں. ارشاد فرمایا اپنا منہ کھولو افتح فاک, اے عبد القادر اپنا منہ کھولو. بڑے پیر کہتے ہیں میں نے منہ کھول دیا. حضور نے 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 مرتبہ اپنا لواب دہن ڈالا. میرے دوستو حضور نے لواب دہن ڈال دیا, اب اس سے بڑا کرم کیا ہونا چاہیے. مگر حضور نے لواب دہن ڈالنے کے بعد علی مرتضیٰ کو اشارہ کیا, اے علی تم آ جاؤ. مولا علی شیر خدا کو بلایا. میرے دوستو سرکار نے مولا علی کو اپنے ساتھ لا کر روٹ بتایا ہے, انداز بتایا ہے لوگوں طریقہ نبی تک پہنچنے کا. غوث اعظم دستگیر ہیں, ولیوں کے سردار ہیں, پیدائشی ولی ہیں. ٹھوکریں مارتے ہیں تو مردہ زندہ ہو جاتے ہیں, خانقاہ کے سامنے سے کوئی گزر جاتا ہے تو جنتی بن جانا کرتا ہے, ایسی شان والے یہ غوث اعظم ہیں. مگر ارشاد فرمایا علی تم آؤ. مولا علی شیر خدا حضور کیا حکم ہے. ارشاد فرمایا عبد القادر کے گلے میں منہ میں اپنا لواب دہن ڈالو. حضرت مولا علی شیر خدا نے 6 مرتبہ اپنا لواب دہن حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر کے منہ میں ڈالا. میرے دوستو کتنا ہو گیا, 7 مرتبہ رسول اللہ نے, 6 مرتبہ مولا مشکل کشا نے. بن گیا 13 رجب کی تاریخ بنی. عزیز آنے گرامی قدر ولادت مولا علی کی تاریخ بنی. عزیز دوستو 13 مرتبہ مولا علی غوث اعظم دستگیر کو فیض ملا. اس کے بعد غوث پاک فرماتے ہیں اس کے بعد جا کر میں منبر پر بیٹھا, مسجد میں بیٹھا تو مسجد کم پڑی, جامع مسجد گیا تو جامع مسجد تنگ دامنی کا شکوہ کرنے لگی, عید گاہ گیا تو عید گاہ بھی تنگ ہو گئی. آخرکار میں جنگل کی طرف جا کر بیٹھ گیا. جب بھی میں مجلس واس کے لیے بیٹھتا کم سے کم 70,000 لوگ میری مجلس واس میں حاضر گزرا کرتے تھے. میں نے الحمدللہ کہا. بادشاہ نے اپنے دربار میں بیٹھ کر ایک آواز سنی دھماکے کی. بادشاہ نے کہا کیا ہوا. وزیروں نے کہا کچھ نہیں ہوا, بڑے پیر کو چھینک آئی تھی. الحمدللہ کہا. جواب میں غلاموں نے یرحمک اللہ کہا ہے. پورا بغداد گونج گیا. بادشاہ نے کہا جن کے غلاموں کے یرحمک اللہ کی اتنی طاقت ہے, یلغار میں کتنی طاقت ہوگی. عزیز دوستو یہ ہیں غوث اعظم. آپ سے بس گزارش یہی ہے, آپ غوث پاک کے چاہنے والے ہیں. غوث پاک نے کہاں جشن منایا, کہاں عرس منایا, کہاں نعرے لگائے, کہاں لنگر سجائے. آپ دیکھیے, جانیے, غور کیجیے. غوث پاک کہتے ہیں
غوثیت کبرا کے منصب پر بھی مجھے بٹھایا ہے تو مصطفیٰ نے بٹھایا ہے، علی مرتضیٰ نے بٹھایا ہے۔ غوث پاک کہتے ہیں غوث اعظم میں بنا تو مولا علی کے فیض سے بنا۔ تو میرے دوستو روٹ میں نے آپ کو بتلا دی ہے، اس روٹ کو فالو کر لیجیے گا، زندگی میں جھگڑے نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم تمام کے جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ اللہ نے دنیا میں علی والا بنایا ہے، مولا موت عطا فرما تو حیدر کررار کے غلاموں میں موت عطا فرما۔ اے اللہ میدان محشر میں اٹھا تو مولا علی کے ہاتھوں، پیارے نبی کے ہاتھوں جام کوثر پینا نصیب فرما۔ اے اللہ ملت میں، امت میں جو انتشار پھیل رہا ہے مولا، اس انتشار کو ختم فرما دے۔ اے اللہ اہل سنت کو اپنے پرانے منحج پر لوٹا دے۔ اے اللہ مولا علی کی غلامی کا منحج، مولا علی کی وفاداری کا منحج، مولا علی کے مولا علی پر نثار ہو جانے کا منحج، مولا علی کے بچوں کی غلامی کا منحج، مولا ہمیں اپنے پرانے طریقے پر لوٹا دے۔ اے پروردگار نئے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جو جاہل علم کے منصب پر بیٹھے ہوئے ہیں مولا انہیں ذلت سے ان منصبوں سے اتار دے۔ اے اللہ علم والوں کو ان منصبوں پر پہنچا دے۔ اے پروردگار جس کو جو کچھ ملتا ہے علی کے بچوں کی خیرات میں ملتا ہے مولا، ہمیں علی کے بچوں کے گھر کا وفادار بنا۔ اے اللہ ان کے در کا وفادار بنا۔ اے اللہ زندگی بھر علی علی کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے اللہ صحابہ کی بے ادبی سے ہمیں بچا۔ ابو بکر صدیق کا ادب نصیب فرما، عمر فاروق کا ادب نصیب فرما، عثمان غنی کا ادب نصیب فرما۔ اے اللہ سرکار نے ان چاروں ناموں کو ساتھ لیا ہے مولا، ہمیں ان چاروں ناموں سے پیار کرنے والا بنا، ان سرکار کے چاروں یاروں سے محبت کرنے والا بنا، سرکار کے کل صحابہ کا ادب نصیب فرما۔ اور اے پروردگار اولاد علی کا وفادار بنا، آل نبی کا وفادار بنا، اولاد علی کا وفادار بنا، آل نبی کا وفادار بنا۔ اے پروردگار ہم میں جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما۔ اے اللہ ہم تمام کے حال پر رحم فرما۔ اے اللہ صاحب سجادہ کی عمر میں اقبال میں برکت عطا فرما۔ اے پروردگار یہ حضرت غوث پاک آشا اتم شرفی صاحب بیٹھے ہیں، اس طرح جتنے بزرگ یہاں بیٹھے ہیں مولا ساروں کی عمر میں برکت عطا فرما۔ اے پروردگار نوجوان علماء کو حق بولنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ نوجوان علماء کو علی کی عظمت کے ترانے گانے کی توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار ہم تمام کو مرنے سے پہلے ایمان عطا فرما۔ اے اللہ ایمان پر ہمیں دنیا میں استقامت نصیب فرما۔ اور اے اللہ ہم تمام کا خاتمہ علی کے بچوں کی غلامی پر فرما، آل نبی کی وفاداری پر فرما، اولاد علی کی وفاداری پر فرما۔ اے اللہ غوث اعظم دستگیر کا فیضان ہم پر جاری فرما، حضور غریب نواز کا فیضان ہم پر جاری فرما۔ اے اللہ ان دونوں بزرگوں کی اٹوٹ وابستگی عطا فرما، اٹوٹ وابستگی عطا فرما، اٹوٹ وابستگی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، بجاہ حبیبک ونبیک ورسولک الکریم، وبجاه محبوبك ووليك الغوث الأعظم الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله تعالى سره العزيز، والحمد لله.